بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تبارك وتعالى في سورة الحجرات، إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. صدق الله العظيم. وعن الحارث الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آمركم بخمس، بالجماعة والسمع والطاعة والهجرة والجهاد في سبيل الله. رواه الإمام أحمد والإمام الترمذي رحمهما الله. وقال أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عنهم أجمعين في نشيد في غزوة الأحزاب، نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. رواه الإمام البخاري رحمه الله. وعن عبادة بن الثابت رضي الله تعالى عنه قال بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في العسر واليسر والمنشة والمكره وعلى أسرة علينا وعلى ألا ننازع الأمر أهله وعلى أن نقول بالحق أينما كنا لا نخاف في الله لومة لائم. متفق عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا أن نجاهد في سبيلك بأموالنا وأنفسنا، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، آمين يا رب العالمين. محترم صدر مجلس، معزز حاضرین اور محترم خواتین، ان اجتماعات میں جو سلسلہ کلام چل رہا ہے اس میں دو چیزیں کچھ ملی جلی ہیں، ایک سورۃ العصر اور اس میں بیان شدہ شرائط نجات. وہ شرائط نجات کیا ہیں؟ چار: ایمان، عمل صالح، تواصی بالحق، تواصی بالصبر. دوسرے یہ کہ جب ایمان کی بحث شروع ہوئی تو میں نے عرض کیا تھا کہ یہ نو چیپٹرز پر مشتمل ایک کتاب ہے، کتاب الایمان، جن میں سے سات پہلے دن بیان ہوئے،
ایمان اور عمل کا لازمی تعلق دوسرے دن بیان ہوا، اور اس میں ایک حصہ رہتا ہے ایمان اور جہاد کا باہمی تعلق۔ آج مجھے ایک طرف تواصی بالحق کے ضمن میں عرض کرنا ہے، جو تیسری شرط ہے شرائط نجات میں سے، اور ایک جہاد کے بارے میں عرض کرنا ہے جو لازمی اور منطقی نتیجہ ہے ایمان کا، اور یہ دونوں مضامین باہم دیگر مربوط ہیں۔ ایک بات میں کل عرض کر چکا ہوں کہ سورۃ العصر میں جو چار شرائط نجات بیان ہوئی، ان کو اگر ہم اس طریقے سے مختصر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں کہ ایمان اپنی جگہ ایک حقیقت ہے، اور باقی تینوں چیزیں در حقیقت عمل ہی کے مراحل ہیں، عمل صالح، تواصی بالحق، حق کی وصیت کرنا یہ بھی ایک عمل ہے، تواصی بالصبر، صبر کی تاکید کرنا یہ بھی ایک عمل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر و بیشتر مقامات پر قرآن مجید کے یہ دو لفظ ہی آپ کو ملیں گے، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اس لیے کہ عمل صالح میں انسان کا انفرادی معاملہ بھی ہے، دوسروں کو حق کی تاکید کرنا بھی ہے، اور صبر کی وصیت کرنا بھی ہے۔ یہ تینوں چیزیں گویا کہ عمل صالح ہی کے اجزاء ہیں۔ آج ایک نقطہ تو میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ان تین چیزوں کے مابین کیا ربط اور تعلق ہے، اسے ایک مثال سے سمجھیے۔ یہ مثال خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، ایک بڑی طویل اور بڑی پیاری حدیث ہے۔ جب غزوہ تبوک کے لیے حضور تشریف لے جا رہے تھے، لشکر بہت بڑا تھا، 30,000 کا لشکر، اس وقت ایک موقع ایسا آیا کہ چونکہ رات کو سفر کیا کرتے تھے، عرب میں آپ کو معلوم ہے دن میں شدید گرمی، لہذا جب طویل سفر ہوتا تھا تو زیادہ سے زیادہ کوشش ہوتی تھی کہ رات کے وقت جتنا بھی فاصلہ طے ہو جائے ہو جائے، پھر فجر کی نماز ادا کر کے بھی جب تک دھوپ کی تمازت نہ ہو، جتنا بھی آگے سفر طے کر لیا جائے، جب دھوپ ہو جاتی تھی تو پھر قیام۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ساری رات چلتے رہے، پھر فجر کی نماز ادا کی، پھر لشکر کا کوچ ہو گیا، تو اب ظاہر بات ہے وہ وقت ایسا ہوتا ہے کہ شدید نیند کا غلبہ ہوتا ہے، تو تمام صحابہ پر نیند کا غلبہ ہو گیا۔ نتیجہ کیا نکلا کہ اب اونٹنیاں جو ہے یا اونٹ جن پر وہ سوار تھے، انہیں گویا کہ آزادی نصیب ہو گئی، کسی کا منہ ادھر کو اٹھ گیا ادھر چل پڑی، کسی کا ادھر اٹھ گیا ادھر چل پڑی، کسی کو کیکر کا درخت نظر آ گیا، اس میں کھڑے ہو کر ناشتہ فرمانا شروع کر دیا، اس لیے کہ جو اوپر سوار ہے وہ اونگ رہا، اور لشکر پورا منتشر ہو گیا۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ یہ راوی ہیں اس واقعے کے اور اس حدیث کے، انصاری صحابی ہیں، اور ان کے شان میں حضور نے یہ الفاظ استعمال فرمائے ہیں کہ اعلمہم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، میرے صحابہ میں حلال اور حرام کے احکام سے سب سے بڑھ کر واقف معاذ بن جبل ہیں، یعنی فقہی معلومات ان کی بہت تھی۔ اللہ نے انہیں، جیسا میں نے کل عرض کیا تھا، ہر چیز کا اپنا ایک تقاضا ہوتا ہے، کسی کا فلسفیانہ ذہن ہوتا ہے، اسے قانون سے دلچسپی نہیں ہوتی، کسی کا قانونی ذہن ہوتا ہے، اسے فلسفے سے دلچسپی نہیں ہوتی۔ تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قانون اور احکام سے بڑی دلچسپی تھی، تو حضور نے فرمایا اعلمہم بالحلال والحرام معاذ بن جبل، انہی کو عامل بنا کر حضور نے یمن بھیجا تھا۔ تو جو گفتگو اس وقت ہوئی تھی وہ بہت اہم ہے فقہی اعتبار سے، کہ اجتہاد کے لیے وہی دلیل ہمارے ہاں، وہی حدیث جو ہے بطور دلیل بیان ہوتی ہے۔ حضور نے فرمایا معاذ تمہیں میں یمن بھیج رہا ہوں، کوئی معاملہ پیش آئے گا تو کیا کرو گے؟ عرض کیا کہ حضور اللہ کی کتاب کی طرف رجوع کروں گا، جو حکم ملے گا اس کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ آپ نے دریافت فرمایا اگر اللہ کی کتاب میں کوئی واضح حکم نہ ملے تو کیا کرو گے؟ تو عرض کیا کہ حضور پھر میں آپ کے
فرامین آپ کے فرمودات جو بھی میرے علم میں ہیں ان کی طرف رجوع کروں گا، اس کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ پھر تیسری مرتبہ سوال کیا، اگر میری بھی کوئی بات تمہارے علم میں نہ ہو پھر کیا کرو گے؟ تو عرض کیا ثم اجتہد، پھر میں اجتہاد کروں گا۔ تو حضور نے شاباش دی کہ یہی طریقہ ہے، یہیں سے وہ لفظ اجتہاد چلا ہے، اور اجتہاد کے لیے جو دلیل ہے نقلی منقول حضور سے وہ یہی حدیث ہے۔ بہرحال یہ تعارف ہو گیا حضرت معاذ بن جبل کا، وہ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ بقیہ تو سب لوگ جو ہے اونگ رہے تھے اور لشکر منتشر ہو گیا تھا، لیکن میں خاص طور پر حضور کے ساتھ ساتھ لگا رہا، حضور کی اونٹنی چل رہی ہے، میں نے بھی اپنی سواری کو ساتھ لگائے رکھا۔ اس کی وجہ تھی کہ تخلیہ میں ایک بات پوچھنا چاہتے تھے حضور سے، تو اس کے متلاشی تھے، لہذا اب آدمی جب اس کو ذہن پہ کوئی ایک ارادہ ہو تو اونگ نہیں آئے گی نا، لہذا وہ جاگ رہے ہیں، پوری طرح ہوشیار ہیں، حضور کی اونٹنی چلی جا رہی ہے، اور آپ جب اونٹ پر سوار ہوتے تھے تو ایک کجاوا سا ہوتا تھا، پردے ہوتے تھے اس پر، تو حضور اپنے ان پردوں میں، اچانک حضور کی اونٹنی نے ٹھوکر کھائی، اس سے وہ بدکی، ساتھ ہی چونکہ اونٹنی بالکل برابر برابر چل رہی تھی حضرت معاذ کی، وہ بھی بدک گئی۔ اب یہ جو ایک گڑبڑ ہوئی تو حضور نے اپنے اس ہودج کا پردہ اٹھایا اور چاروں طرف دیکھا تو نظر آیا کہ پورا لشکر منتشر ہو چکا ہے، فارمیشن نہیں ہے، اور صرف معاذ ہے قریب۔ تو آپ نے پکارا یا معاذ، اب انہیں اور کیا چاہیے تھا، اسی وقت کے لیے تو یہ سارا انہوں نے اہتمام کیا تھا۔ انہوں نے عرض کیا لبیک یا رسول اللہ، میں حاضر ہوں اللہ کے رسول۔ حضور نے پھر آواز دی ادن دونک، اور قریب آ جاؤ، قریب ہوئے، ادن دونک، اور قریب آ جاؤ، یہاں تک کہ الفاظ یہ ہیں کہ دونوں اونٹنیاں ایک دوسرے سے مس کرنے لگیں، بالکل برابر برابر۔ حضور نے فرمایا معاذ سے رضی اللہ تعالی عنہ کہ میں نہیں سمجھتا تھا کہ لشکر اس طرح منتشر ہو گیا ہوگا اور لوگ مجھ سے اتنے فاصلے پر ہوں گے۔ اب اس کی جو اصل اہمیت ہے اس کو سمجھ لیجئے کہ اس طرح حضور کا تنہا چھوڑ دیا جانا یہ تو بہت خطرناک ہے۔ عام حالات میں بھی کوئی کمانڈر ہو، سپہ سالار ہو، وہ اس طرح اکیلا رہ جائے تو دشمن کو موقع ملے۔ تو حضور نے اس انداز میں فرمایا ما کنت احسب الناس کا مکانہم من بعد، میں نہیں سمجھتا تھا کہ اتنے فاصلے پر ہوں گے لوگ۔ تو میں عرض کیا کرتا ہوں یہ موقع ہوتا ہے، اگر ہم جیسا کوئی ہوتا تو وہ اپنی خاص خدمت کا ذکر کرتا، دیکھیے حضور، اور دوسرے لوگوں کی تنقیص کرتا، لوگوں کو خیال ہی نہیں ہے، توجہ ہی نہیں کرتے، اور میں تو بالکل آپ کے ساتھ لگا ہوا ہوں۔ اس کے برعکس طرز عمل تھا حضرت معاذ کا، انہوں نے عرض کیا حضور لوگ رات بھر جاگتے رہے ہیں، اب نیند کا اثر ہو گیا ہے، تو فی اثر دلجا، اس کی وجہ سے لوگ اونگ گئے ہیں، تو اونٹنیاں جو ہے اب آزاد ہو گئی ہیں۔ اب اس کا جواب سنیے، حضور نے بھی کوئی تکلف فرما کر اپنے آپ کو سپر ہیومن کی حیثیت سے پیش کرنے کی کوشش کبھی نہیں کی۔ آپ نے فرمایا وَأَنَا كُنْتُ نَاعِسًا، ہاں ہاں میں تو خود بھی اونگ رہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ یعنی یہ معاملہ جو ہے انہوں نے معذرت پیش کی سب کی طرف سے، حضور نے وہ معذرت بھی قبول کی اور اتنی بڑی بات فرما دیا نا کن تو ناشن، ہاں بات بالکل ٹھیک ہے، میں خود بھی اونگ رہا تھا۔ اب انہیں جو موقع ملا اور انہیں یہ اندازہ ہو گیا حضور مجھ سے اس وقت بہت خوش ہے کہ میں جاگ کر چوکس ہو کر پوری طرح ساتھ ساتھ چلا آ رہا ہوں، تو اب حضرت معاذ عرض کرتے اذن لی، حضور مجھے اجازت دیجئے، ان اسألک عن شیء، کہ میں آپ سے ایک سوال کروں، قد امرضتنی واسقمتنی واحزنتنی، جس نے مجھے نہایت دلگیر کر دیا ہے، غمگین کر دیا ہے، نہایت مجھے مریض کر دیا ہے، یعنی ایک ایسی دھن مجھ پر سوار ہے، میں سوچ سوچ کر بیمار ہو گیا ہوں۔ حضور نے فرمایا سلما شیتا، بڑا پیارا انداز ہے یہ، جیسے کبھی آپ بادشاہوں کی کہانیوں میں سنتے ہوں گے، پڑھتے ہوں گے، بادشاہ راضی ہو گیا، مانگو کیا مانگتے ہو، تو یہاں تھوڑا سا اس کا انداز ہے، سلما شیتا، جو پوچھنا چاہو پوچھو، کھلی چھوٹ ہے،
اس وقت ظاہر بات ہے تخلیہ بھی ہے اور حضور کا خاص اس وقت التفات ہے. تو انہوں نے سوال کیا، یہ ہے اصل میں میرے اور آپ کے سوچنے کی بات. صحابی ہیں، صحابہ میں اس درجے کے حامل ہیں کہ حضور نے سپرلیٹو ڈگری استعمال کی ہے خاص اعتبار سے، افعل التفضیل اعلمہم بالحلال والحرام معاذ بن جبل. صحابہ میں حلال اور حرام کے سب سے زیادہ جاننے والے معاذ بن جبل ہیں. حضور کے نکاحوں میں ان کا وہ مقام ہے کہ یمن کا گورنر بنا کر بھیجا ہے، لیکن انہیں کیا فکر دامنگیر ہے. عرض کرتے ہیں، حضور مجھے وہ بات بتا دیجئے، حدثنی بشیئن یدخلنی الجنہ ویباعدنی عن النار. حضور مجھے وہ ایک بات بتا دیجئے جو مجھے جنت میں داخل کرا دے، جہنم سے چھٹکارا دلا دے. یہ ہے وہ راہ نجات موضوع جس پر یہ ساری گفتگو ہو رہی ہے، اس کی اہمیت کیا ہے. انہوں نے یہ نہیں سمجھا کہ ہمارے لیے تو نجات ٹیکن فار گرانٹیڈ ہے، ہمارے لیے تو جنت میں سیٹ ریزرو ہے، ہم محمد کے صحابی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے لیے کیا سوال. محاسبہ ہوگا اوروں کا ہوگا، جزا سزا ہوگی اوروں کو ہوگی، نہیں. ان صحابی کو یہ فکر دامنگیر ہے اور کیا الفاظ کہے، قد امرضتنی واسقمتنی واحزنتنی، مجھے تو اس فکر نے بیمار کر دیا ہے، مجھے سخت غمگین بنا دیا ہے. مرض اور سقم، سقیم، انی سقیم، یہ معلوم ہوگا آپ کو، بیمار کو کہتے ہیں. اور مرض تو ہے، قد امرضتنی واسقمتنی واحزنتنی. اب اس کا جواب حضور نے جو دیا وہ اس وقت اس کے پورے الفاظ مجھے یاد نہیں، لیکن وہ وہی ہے جو سورۃ العصر میں آ رہا ہے ہمارے سامنے. شہادت دو، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اس کا رسول ہوں، اس پر جم جاؤ، اور اللہ کے ساتھ شرک ہرگز نہ کرو، اور اسی پر تمہاری موت واقع ہو جائے، تم جنت میں داخل ہو جاؤ. اچھا، جواب تو مل گیا. اب شرک کے معنی کیا ہیں، وہ ایک تقریر مکمل ہوگی. صرف یہ ہے کہ ان الفاظ میں تو یوں سمجھئے نہ کہ مضامین کے دریا ہیں جو کوزے میں بند کیے گئے. جو بات اس وقت مجھے بتانی تھی وہ یہ تھی، اس کے بعد اب حضور خود ایک سوال کرتے ہیں. یعنی میں کہا کرتا ہوں کہ اب دریائے سخاوت جوش میں ہے، تم نے جو پوچھا تھا پوچھ لیا، میں نے جواب دے دیا. افلا ادلک یا معاذ، تو اے معاذ کیا میں تمہیں یہ نہ بتاؤں، بے راس حاض الامر و عمود ہی و ذروت السنام من، کہ یہ جو دین ہے ہمارا، اس کی جڑ کیا ہے، اس کا تنا کیا ہے، اس کی چوٹی کیا ہے. میں نے عرض کیا تھا نا کہ حضور نے تمثیل اختیار کی ہے کہ دین میں کیا پہلے ہے، کیا بعد میں ہے، کس کی حیثیت جڑ کی ہے، کس کی حیثیت تنے کی ہے، کس کی حیثیت چوٹی کی ہے. جب تک کہ اس کا فہم حاصل نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے کہ بنیادی باتیں آپ نظر انداز کر رہے ہوں اور ثانوی اور غیر اہم باتوں کو آپ بڑی مضبوطی سے تھام کر بیٹھے ہوئے ہوں. اسی کو کہا تھا حضرت مسیح علیہ السلام نے یہودی علماء پر تنقید کرتے ہوئے کہ تم مچھر چھانتے رہتے ہو اور سموچے اونٹ نگل جاتے ہو، بڑے بڑے گناہ تو کر رہے ہو اور چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر دست و گریبان، مناظرے اور جھگڑے. یہی حال ہمارا ہے آج، سود جیسا گناہ اس میں پوری قوم ملوث، جھگڑا کس پر ہو رہا ہے کہ رفع یدین ہے یا نہیں ہے، ہاتھ یہاں بندھیں گے یا یہاں بندھیں گے، اس پر تو جھگڑے ہیں. من دیگرم تو دیگری، اس پر فرقے بازی. لیکن سود، رشوت، حرام خوری، یہ سب کر رہے ہیں. حالانکہ یہ ہے جڑ کی بات، وہ ہے ثانوی بات. اسی کو کہا کرتے ہیں کہ اشرفیاں لوٹیں اور کوئلوں پر مہر، کس قدر حماقت ہے. اشرفیوں کی حفاظت نہیں ہو رہی، کوئلوں کی حفاظت ہو رہی. یہ کیوں ہوتا ہے، سینس آف پروپورشن نہیں رہتا، کس چیز کی کیا اہمیت ہے، نسبت و تناسب درست ہے،
دین میں جڑ کیا ہے، تنا کیا ہے، اب یہ تشریح حضور نے فرمائی اور اس کے لیے تمثیل اختیار فرمائی، وہ کس سے کی ہے؟ وہ درخت کی ہے، درخت کی ایک جڑ ہے، درخت اس پر کھڑا ہے، غذا وہاں سے مل رہی ہے، جڑ سوکھ جائے گی، درخت سوکھ جائے گی، پھر تنا ہے، پھر اس کے اوپر چوٹی ہے۔ درخت جو آپ لگاتے ہیں، فرض کیجئے آم کا درخت لگایا، تو کیا جڑ کے لیے لگایا یا تنے کے لیے لگایا؟ آپ نے تو درخت لگایا ہے آم کے لیے، آم لگتا ہے چوٹی پر جا کر، لیکن جڑ کے بغیر تنا نہیں، تنے کے بغیر چوٹی نہیں، چوٹی نہ ہو تو آم نہیں۔ اس تمثیل کو ذہن میں رکھیے کہ آپ نے فرمایا افلا ادلک یا معاذ، اے معاذ تم نے جو سوال کیا وہ تو میں نے جواب دے دیا، مزید کیا میں تمہیں یہ نہ بتاؤں کہ بے راس سے ہذا الامر، اس کی جڑ کیا ہے، وہ عمود ہی، اس کا تنا کیا ہے، اور ذروت السلام منہ، اس کی چوٹی کیا ہے۔ حضرت معاذ کو کیا کہنا تھا اس کے جواب میں؟ بے ابی انت بامی یا رسول اللہ فقل، حضور مجھ پر، آپ پر، میرے ماں باپ قربان ہو، ضرور فرمائیے، اور کیا چاہیے؟ اب آپ نے فرمایا راس ھذا الامر شہادت ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ شہادت اس کی جڑ ہے، وہ عمود ہوں، اور اس کا تنا کیا ہے؟ اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ، نماز کا قائم کرنا، زکات کا ادا کرنا، اور اس کی چوٹی کیا ہے؟ وذروت السلام منہ الجہاد فی سبیل اللہ، چوٹی جو اس درخت کی ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ۔ اب بات سمجھ میں آئی؟ اس تمثیل میں ایک چیز کا میں آپ کو سمجھانے کے لیے اضافہ کر رہا ہوں۔ دیکھیے ایمان ایک جڑ ہے، عمل صالح تنا ہے، اس کے اوپر جو پھل لگتا ہے وہ تواصی بالحق ہے۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے آم کی گٹھلی میں آم کا پورا درخت ہے، ہے کہ نہیں، جسے آپ کہتے ہیں پوٹینشلی بالقوہ، آم کی گٹھلی میں پورا آم کا درخت موجود ہے۔ وہ گٹھلی زمین میں دبے گی، نمی پہنچے گی، وہ پھولے گی، پھٹے گی، دو پتیاں نکلیں گی، ابتدائی غذا اسی میں موجود ہے، اس کے بعد اس کی جڑ نیچے جائے گی، اب وہ زمین سے غذا جذب کرے گی اور اب وہ پودے کی شکل اختیار کرے گی۔ یہ پودا اپنی پختگی کو پہنچے گا، ایک خاص عمر کو، تو اب اس میں پھل لگے گا، پھل جڑ میں نہیں لگتا، پھل تنے میں نہیں لگتا، وہ چوٹی پر لگتا ہے، اس پھل میں پھر وہ گٹھلی موجود ہے، اس گٹھلی سے ایک اور درخت وجود میں آئے گا، اس کو آپ لگائیں گے، اب ایک اور درخت وجود میں آئے گا۔ اسی طرح سمجھئے ایمان۔ اچھا ایک بات اور جان لیجئے، گٹھلی اگر گلی سڑی ہوئی ہے تو اس سے درخت وجود میں نہیں آئے گا، زمین اگر خراب ہے، بنجر ہے، شور ہے اس میں، اس سے بھی وہ گٹھلی بھی ضائع ہو جائے گی۔ دو شرطیں ضروری ہیں، گٹھلی صالح ہو، صحیح ہو، گلی سڑی ہوئی نہ ہو، زمین بھی زرخیز ہو، تو اب جو یہ گٹھلی ہے اس سے وہ درخت وجود میں آیا، اور درخت جب جوان ہو گیا، پختہ ہو گیا، تو اس میں پھر وہ پھل لگا، اس پھل میں پھر وہ گٹھلی ہے جس سے ایک نیا درخت آئے گا۔ بالکل یہی ترتیب ہے ایمان، یہ اس گٹھلی کے مانند ہے، اس میں سب کچھ ہے، لیکن دو چیزیں ضروری ہیں، ایمان صحیح ہو، سالم ہو، ناقص نہ ہو۔ نمبر دو، ہماری شخصیتوں کی زمین صحیح ہو، بنجر نہ ہو۔ بنجر زمین کسے کہتے ہیں؟ انسانی شخصیت کی زمین بنجر کب ہوتی ہے؟ انسان بودا ہے، کم ہمت ہے، قوت ارادی نہیں ہے، عزیمت نہیں ہے، کریکٹر کی قوت نہیں ہے، تو وہ ایمان بھی ضائع ہو جائے گا، ایمان کیا کرے گا ایسے آدمی میں۔ تو ایمان صحیح ہو اور شخصیت صحیح ہو، اب یہ ایمان جو ہے تنا اور درخت کی شکل اختیار کرے گا، اس میں برگ و بار آئیں گے،
اور جب یہ عمل صالح اپنی پختگی کو پہنچے گا اس میں اب پھل لگے گا، اس پھل سے وہ بات اب آگے بڑھے گی، وہ ہے تواسی بالحق۔ جب آپ کا اپنا عمل پختگی کو پہنچ جائے گا تو آپ کے وجود سے حق دوسروں تک پہنچنا شروع ہو جائے گا، اسی کا نام تواسی بالحق۔ ایمان کے بعد اور عمل صالح کے بعد تیسری شے تواسی بالحق۔ تواسی کس سے بنا؟ وصیت سے، میں نے پہلے دن بتایا تھا وصیت ہم سب جانتے ہیں، وصیت کوئی کسی کو کسی کی بھلائی کے لیے تاکیداً کوئی بات کہنا وصیت ہے۔ اردو میں وصیت کا لفظ آتا ہے صرف فوت ہونے والا شخص جو لکھے یا کہہ کر جائے وہ وصیت ہے، عربی میں وہ بھی وصیت ہے، اور جب آپ کسی کو نصیحت کرتے ہیں نہایت تاکید کے ساتھ تو اسے بھی وصیت کہتے ہیں۔ اور اس میں باب تفاعل میں تواسی بن گیا، تفاعل میں آ کر کسی چیز میں مبالغہ پیدا ہو جاتا ہے، یعنی بہت وصیت کرنا، تاکید سے وصیت کرنا، زور شور سے کرنا، پورا زور لگا کر کرنا۔ اور وصیت کس چیز کی ہے؟ حق کی، تواسی بالحق۔ حق کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں حق کے کئی معنی ہیں، ہر وہ شے جو بالفعل موجود ہو حق ہے، جو موجود نہ ہو خامخواہ محسوس ہو رہی ہو کہ ہے حقیقت میں نہ ہو وہ کیا ہے؟ باطل ہے۔ مثال کے طور پر سراب ہے، پانی نظر آ رہا ہے نہیں، وہ باطل کہلائے گا، نظر تو آ رہا ہے پانی حقیقتا نہیں ہے۔ جو شے فی الواقع موجود ہو وہ حق، جو شے عقلا مسلم ہو وہ حق، جو شے اخلاقا واجب ہو وہ حق۔ پڑوسی کا پڑوسی پر یہ حق ہے، والدین کے اولاد پر یہ حقوق ہے، یہ کیا ہے؟ اخلاقی طور پر جو چیز واجب ہے۔ اب آپ سوچئے اس حق کے لفظ کو استعمال کر کے ہر اس چیز کی تاکید کرنا جو مطابق واقعہ ہو، ہر اس چیز کی تاکید کرنا جو اخلاق کا تقاضا ہو، ہر اس چیز کی تاکید کرنا کہ جو معقول ہو، ان تمام چیزوں کا نام تواسی بالحق ہوگا۔ اور یہ تواسی بالحق سے نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اللہ نے اگر آپ کو ایمان کی دولت نصیب فرمائی، آپ کو صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائی، اب جیسے وہ آم میں، آم کا پھل میں گٹھلی ہے جس سے اور درخت لگے گا، ایسے ہی جب آپ وصیت کرتے ہیں، دعوت دیتے ہیں، تبلیغ کرتے ہیں، پیغام دیتے ہیں، نصیحت کرتے ہیں، تو گویا کہ اسی بات کو، وہی پودا آپ ایک اور انسان کے دل میں لگا رہے ہیں، اس کے دل میں بھی ایمان کا بیج پڑ جائے، اس کے اندر بھی عمل صالح کی بہار آ جائے۔ پھر جیسے آپ کہتے ہیں چراغ سے چراغ روشن ہوتا ہے، شمع سے شمع جلتی ہے، جیسے حضور نے دعوت دی چار ایمان لے آئے، ابو بکر، خدیجہ، علی، زید رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، اب ایک سے چار جمع ہو کر پانچ طاقت بڑھ گئی، اب حضرت ابو بکر لگ گئے اسی کام میں، لہذا شمع سے شمع روشن ہو رہی ہے۔ آپ کے علم میں ہوگا، نہ ہو تو اس کو یاد رکھیے، یہ حضرت ابو بکر کے فضائل میں ایک بہت اہم بات ہے۔ چوٹی کے جو دس صحابہ ہیں عشرہ مبشرہ، ان میں سے چھ وہ ہیں جو حضرت ابو بکر کی دعوت و تبلیغ سے ایمان لائے۔ عثمان کو تبلیغ کس نے کی؟ ابو بکر نے۔ وہ سعید ابن زید جن کا تعارف کرا چکا ہوں، زید کے بیٹے سعید، جن کے واسطے سے اور ذریعے سے ہو کر ایمان پہنچا ہے حضرت عمر تک، ان کو کس نے دعوت دی؟ ابو بکر نے۔ طلحہ کس کی دعوت پر ایمان لائے؟ ابو بکر کے۔ زبیر کس کی دعوت پر ایمان لائے؟ ابو بکر کے۔ عبد الرحمن ابن عوف کس کی دعوت پر ایمان لائے؟ ابو بکر کے۔ سعد ابن ابی وقاص فاتح ایران کس کی دعوت پر ایمان لائے؟ ابو بکر کے۔ یہ بہت بڑا باب ہے، یہ بہت بڑا دفتر فضائل جو ہے حضرت ابو بکر کے، ان کی آئے اہم پہلو ہے، اس کو عام لوگ نہیں جانتے کہ چوٹی کے دس صحابہ میں سے چھ جو ہے وہ حضرت ابو بکر کی تبلیغ سے ایمان لائے۔ اب ہو رہا نا چراغ سے چراغ روشن، تو تواسی بالحق کا یہ رشتہ ہے۔ اچھا، تین باتیں اور نوٹ کر لیں۔ تواسی بالحق یعنی دعوت، تبلیغ، نصیحت، حق کو پھیلانا، حق کو پہنچانا، تین دلیلیں ہیں جس کی روح سے یہ لازم ہے۔
پہلی دلیل طبعی دلیل ہے، طبعی دلیل مثال سے سمجھ میں آئے گی، اگر کہیں آگ ہے آپ میں حرارت پہنچے گی کہ نہیں، چاہے آپ کوشش کریں نہ کریں، آگ کے سامنے آئیں گے حرارت پہنچے گی. اگر برف کی سل کہیں رکھی ہوئی ہے اس سے ٹھنڈ جو ہے ماحول میں سرایت کرے گی کہ نہیں. اسی طرح ایک بات کہہ رہا ہوں، بہت بڑی بات، یہ دونوں باتیں تو آپ نے مان لی، تیسری پر آپ چونکیں گے. اگر کسی شخص میں فی الواقع نیکی ہے تو اس سے ماحول میں نیکی سرایت کرے گی کہ نہیں، اور اگر نہیں کرتی تو اس کے معنی یہ ہے کہ نیکی کا ڈھونگ ہے، حقیقی نیکی نہیں، نیکی کا لبادہ ہے، روح نہیں ہے، فریب ہے، حقیقت نہیں. یہ تو ہو سکتا ہے، کچھ ہوتے ہیں بیڈ کنڈکٹرز آف ہیٹ، رکھے رہے ہیٹ کے سامنے، ہیٹ نہیں پہنچے گی، لیکن وہ تو ہوتے ہیں. حضرت نوح سے تین بیٹوں تک نیکی پہنچ گئی، ایک تک نہیں پہنچی، لیکن تین تک تو پہنچی نا. یہ نہیں ہو سکتا کسی تک بھی نہ پہنچے. اگر نہیں پہنچ رہی تو یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ در حقیقت ہوتا ہے. آج کل آپ نے لیمپ بنے دیکھے ہوں گے ایسے، جن کے نیچے ایسے ہو جاتا ہے جیسے دہکتے ہوئے انگارے، انگارے انگارا کچھ نہیں ہوتا، وہ صرف نظر آتا ہے انگارا. اس سے گرمی پہنچے گی نہیں، وہ انگارا نظر آ رہا. برف کی سل حقیقت میں اگر کانچ کی سل بنا دی جائے تو نظر تو آئے گا کہ برف کی سل ہے، لیکن اس سے حرارت پہنچے گی، اس سے ٹھنڈی ٹھنڈک پہنچے گی نہیں. معلوم ہوا کہ یہ آگ نہیں ہے جس سے حرارت نہیں پہنچ رہی، یہ برف نہیں ہے جس سے برودت نہیں پہنچ رہی. اسی طرح اگر واقعتاً کسی انسان سے اس کے ماحول میں بالکل ہی نیکی سرایت نہ کر رہی ہو تو بڑا شدید اندیشہ ہے اس بات کا کہ سوچے کہیں میں نے نیکی کا فریب تو نہیں کیا ہوا. اور سب سے پہلے اس میں یہ بھی جان لیجئے کہ امیجیٹ انوائرمنٹ جو ہے وہ فیصلہ کن ہے. ایک شخص کے گھر میں اس کا کوئی اثر نہیں ہو رہا نیکی کا، اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے، سم تھنگ از رانگ سم ویئر، کوئی پیتھولوجی ہے. جیسے میں نے عرض کیا تھا نا کہ وہ آفیسر لوگ تو کچھ عرصے تک نماز پڑھتے رہے ظہر کی، لیکن وہ جو ملازمین تھے کلاس فور کے وہ ہنستے تھے، اس لیے کہ انہیں معلوم ہے کہ صاحب صرف ظہر کی نماز پڑھ رہا ہے، اثر نہیں پڑے گا، لہذا کیسے اس کے اوپر اثر ہوگا ملازم پر. اولاد سے چھپی نہیں ہوتی انسان کی شخصیت، بیوی سے چھپی نہیں ہوتی انسان کی شخصیت. آپ نیکی کے لبادے اوڑھ کر باہر آ جائیے، لوگ آپ کی نیکی ظاہری نیکی دیکھیں گے، متاثر ہو جائیں گے، لیکن نیکی وہ ہے جو گھر پر اثر انداز ہو رہی ہے. اگر نہیں ہو رہی تو کوئی فریب ہے، کوئی دھوکا ہے، کوئی نہ کوئی شخصیت میں پانی مر رہا ہے. بہرحال یہ تو منطقی نتیجہ میں نے بیان کیا. اصل بات کیا تھی کہ پہلی دلیل کیا ہے، طبعی دلیل ہے، آگ سے حرارت پھیلتی ہے، برف سے ٹھنڈک سرایت کرتی ہے. اگر نیکی حقیقتاً ہوگی، عمل صالح ہوگا واقعتاً، تو اس سے ماحول میں لازماً نیکی سرایت کرے گی، کم یا زیادہ. دوسری دلیل کیا ہے، انسان کی شرافت اور مروت کا تقاضا یہ ہے، جو چیز آپ نے اپنے لیے پسند کی ہے وہ اپنے بھائی کے لیے بھی پسند کرے. آپ نے ایمان کو اگر واقعتاً اپنے لیے خیر سمجھ کر قبول کیا ہے تو کیسے ممکن ہے کہ آپ اپنے بھائی کو اس سے محروم رکھنا پسند کریں، اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو اس سے محروم رکھنا پسند کریں، اپنی بیوی کو یا بیوی اپنے شوہر کو اس سے محروم رکھنا پسند کرے؟ ممکن ہے؟ یقیناً انسان جس شے کو سمجھتا ہے کہ واقعی مفید ہے وہ اول تو یہ کہ اپنے گھر والوں کو، اور شرافت کا تقاضا یہ کہ اوروں تک بھی اس کو پہنچائے، یہ اس کی شرافت ہے. اسی کو حضور نے یوں فرمایا کہ لا یومن احدکم، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا، حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے کر رہا ہے. آپ نے ایمان کو اپنی جاگیر بنایا ہوا ہے، اگر اللہ نے نیکی کی توفیق دی ہے تو صرف اس کو اپنی تجوری میں بند رکھنا چاہتے ہیں،
یہ تو بڑی بخیلی ہے، بڑی دناٹ ہے، بہت کمینگی ہے۔ شرافت اور مروت کا تقاضا تو یہ ہے کہ اگر کوئی خیر، کوئی نیکی، کوئی بھلائی عقیدے کی، عمل کی آپ کو نصیب ہوئی ہے، آپ اسے شیئر کریں، لوگوں کے ساتھ بانٹیں، لوگوں کو اس میں شریک کریں۔ اسی کا نام تواصی بالحق ہے، ہے یا نہیں؟ تیسری دلیل، میں نے شرافت اور مروت کا لفظ استعمال کیا، اب دو الفاظ اور بھی، غیرت اور حمیت۔ انسان اگر غیور ہے اور باحمیت انسان ہے، یہاں ہمارے کچھ پٹھان بھائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں تو خیر خوب یہ بات سمجھ میں آئے گی، آپ لوگوں کو شاید معلوم نہ ہو، ایک پٹھان کے نزدیک سب سے بڑی گالی بے غیرت ہے۔ کسی کو بے غیرت کہہ دیا، سب کچھ کہہ دیا۔ یہ بے غیرتی جو ہے، اس کو بات سمجھ لیجئے کہ اگر کسی شخص کے اندر حق کی حمیت نہیں تو وہ کیسا انسان ہے؟ بے حمیت، بے غیرت انسان۔ میں یہ حدیث آپ کو سناؤں گا جو لرزا دینے والی حدیث ہے، جس میں کہ اس غیرت دینی کا حضور نے نقشہ کھینچا، کہ اگر کوئی شخص خود نیک ہے، خود بہت دیندار، زاہد، عابد، لیکن یہ ہے کہ وہ دیکھتا ہے حق کو کہ مغلوب ہے، پامال ہے، حق کی دھجیاں بکھر رہی ہیں، شریعت کا مذاق اڑ رہا ہے، دین کا قانون سر عام توڑا جا رہا ہے، اور اسے کوئی احساس ہی نہیں ہوتا، وہ لگا ہوا ہے اپنی تسبیح میں، تو فقط اللہ ہو، اللہ ہو، اللہ ہو، اس شخص کا دین میں کیا حکم ہے وہ دو حدیثوں سے سمجھ لیجئے، بلکہ ایک ہی حدیث اس وقت کفایت کر جائے گی، وقت کم ہے۔ حضور فرماتے ہیں، یہ حدیث قدسی ہے، حضور فرماتے ہیں، اوح اللہ عز وجل الی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تعالی نے حضرت جبرائیل کو حکم دیا، کس بات کا؟ انقلب مدینۃ کزا و کزا بے اہلہا، فلا فلا شہروں کو، بستیوں کو الٹ دو اس کے رہنے والوں سمیت۔ یہ اللہ کا وہ عذاب ہے جو پوری قوم کی ہلاکت کے لیے، جیسے قوم لوط اور قوم ہود اور قوم صالح جس طرح برباد کی گئی، ختم کی گئی، ویسا عذاب کا حکم اللہ نے دیا کسی بستیوں کے بارے میں۔ قال فقال، حضور نے ارشاد فرمایا کہ اس پر حضرت جبرائیل نے عرض کیا اللہ کی بارگاہ میں، ان فیہا عبدک فلانا لم یعصک طرفۃ عین، اے اللہ میں فلاں بستی کو الٹ دوں، اس میں تو تیرا فلاں بندہ بھی ہے جس نے کبھی پلک جھپکنے جتنی دیر بھی معصیت میں بسر نہیں کی۔ اب نوٹ کیجئے الفاظ، یہ طرفۃ عین عربی میں کہتے ہیں نگاہ کا ادھر سے ادھر ہو جانا، کچھ وقت لگا اس میں، ہم اس کو محاورے میں کہتے ہیں پلک جھپکنا، مفہوم ایک ہی ہے، اتنی دیر بھی معصیت میں بسر نہیں کی۔ کہنے والے کون ہیں؟ جبرائیل۔ کیا جھوٹ بول سکتے ہیں؟ مبالغہ کر سکتے ہیں؟ کرائے کے وکیل نہیں ہیں، جبرائیل ہیں، اور کہاں کہہ رہے ہیں؟ اللہ کی عدالت میں، جہاں ابو جہل بھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ قال صوابا، وہاں تو ابو جہل کو بھی بات صحیح کرنی ہوگی۔ اب اگر یہ بات ہے تو ذرا تصور کیجئے ایک شخص کی ذاتی نیکی کا، جس کے بارے میں جبرائیل کی گواہی بارگاہ خداوندی میں یہ ہے کہ اللہ تیرے اس بندے نے تو پلک جھپک دے جتنی دیر بھی معصیت میں بسر نہیں کی۔ اس کا ذاتی کردار، اس کی ذاتی نیکی، اس کی ذاتی دینداری، اس کی عبادت گزاری، اس کا زہد، اس کا تقویٰ کس درجے کا ہوگا، ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ لیکن اب سنیے، اقلبھا علیہ وعلیہم، قال فقال، حضور فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جواباً ارشاد فرمایا حضرت جبرائیل سے، الٹو اس بستی کو، پہلے اس بدبخت پر پھر دوسروں پر۔ دلیل کیا دی ہے؟ فَإِنَّ وَجْهَهُ لَمْ يَتَمَعَرْ فِي سَاعَةً قَطْ، یہ چہرے پر جب انسان کے غصہ آتا ہے، خون کھولتا ہے تو رنگ متغیر ہو جاتا ہے، یہ ہوتی ہے حمیت اور غیرت کی نشانی۔ آپ کو کوئی ماں کی گالی دے دے، کیا حال ہوگا آپ کا؟ اگر تو آپ کے جسم میں جان ہے تو جانے نہیں دیں گے،
میں یہ بڑی اچھی بات سن کر آیا ہوں حیدرآباد دکن سے، وہاں مجلس تعمیر ملت ہے مسلمانوں کی ایک تنظیم، اور بڑی ہمت سے کام کر رہے ہیں وہ، برملا جلسوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم نے یہ طے کر لیا ہے، ہمارا اصول یہ ہے کہ کسی کو چھیڑو مت، اور اگر کوئی چھیڑے تو چھوڑو مت۔ میں سمجھتا ہوں بہت صحیح اصول ہے کہ کسی سے چھیڑ چھاڑ کرنی نہیں ہے، لیکن کوئی چھیڑے تو پھر بے غیرت اور بے حمیت بن کر گردن جھکانی نہیں ہے، پھر ہر چھ باد آباد۔ اسی کا ہے اصل میں یہ نقشہ کہ انسان کو اگر اس کی ماں کی کوئی شخص شان میں گستاخی کر گیا ہے تو اگر اس میں جان ہے وہ جانے نہیں دے گا، نہیں ہے تب بھی اس کے پورے جسم کا خون اس کے چہرے پر تو آ جائے گا کہ نہیں، کانپے گا، لرزے گا، غصے میں آئے گا، کہے درویش بر جانے درویش چاہے پی جائے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کے چہرے کا رنگ متغیر نہ ہو۔ حضور نے فرمایا یہ وہ شخص ہے جس کے چہرے کا رنگ کبھی میری حبیت اور غیرت میں متغیر نہیں ہوا، یہ اپنی ذاتی نیکی میں لگا رہا، اپنے ذاتی تقویٰ میں لگا رہا، اپنی ذاتی عبادت گزاری میں لگا رہا، اس نے دیکھا نہیں کہ حالات کدھر جا رہے ہیں، اس نے دیکھا نہیں ماحول کا رنگ کیا ہے، اس نے دیکھا نہیں کہ کیسے جو نواہی ہیں، جو منہیات ہیں، جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند چیزیں ہیں وہ پھیل رہی ہیں، منکرات کا اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، یہ لگا رہا اپنی ذاتی نیکی میں۔ یہ تین دلیلیں ذہن میں رکھیے کہ جیسے ہم نے کل سمجھا، ایمان حقیقی ہوگا تو عمل لازماً درست ہوگا، اسی طرح اگر واقعی نیکی ہے اور حقیقی نیکی ہے، نیکی کا فریب نہیں ہے، نیکی کا لبادہ نہیں ہے، تو اس نیکی سے تواصی بالحق، دعوت اللہ، خیر کی تبلیغ، امر بالمعروف، نہیں عن المنکر، یہ ساری چیزیں لازماً وجود میں آئیں گی، نہیں آ رہی ہیں تو اس کا ثبوت ہے کہ در حقیقت اپنی نیکی کچی ہے، بودی ہے، فریب کی ہے، دھوکے کی ہے، لبادہ ہے، حقیقت نہیں۔ یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ تواصوا بالصبر پر تو انشاءاللہ کل ایک مکمل درس ہوگا۔ اب میں نے جو بات کہی تھی ایمان کی حقیقت اور عمل کے مراتب، آج میں اس پر ابھی اپنی گفتگو کا آغاز کر رہا ہوں۔ دیکھیے دین کو اگر ہم کم سے کم خلاصہ نکالیں تو وہ کیا ہے؟ ایمان اور عمل صالح، دو ہی چیزیں۔ والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه اسفل سافلین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ میں یہ چاہتا ہوں عمل کون کون سے مطلوب ہیں، یا اسی کو یوں کہیں گے ایمان کے عملی نتائج کیا ہیں، یا اسی کو یوں کہیں گے کہ ہمارے دینی فرائض کیا ہیں۔ آج اس کا ایک مکمل نقشہ ذہن میں جما کر اٹھیے، اور اس کی اہمیت کیا ہے۔ میں کل بھی تقریر کر کے آیا ہوں دبئی میں، میں نے بہت تھوڑا وقت تھا، میں نے بڑی تیزی میں ان مسائل کو وہاں بیان کیا، ایک تقریر میں جمع کیا۔ یہاں چونکہ بہت سی باتیں ہو چکی ہیں سہولت ہو جائے گی۔ دیکھیے سادہ سی مثال ہے، میں کل شاید آپ کے سامنے مثال بیان کر چکا ہوں کہ ایک شخص کو کہیں ملازم رکھا گیا اور اس کی 10 ڈیوٹیز اس کو بتائی گئی، بدقسمتی سے 7 یاد میں نہیں صرف 3 یاد رہی۔ وہ مخلص بھی ہے، محنتی بھی ہے، لیکن ظاہر بات ہے کرے گا صرف 3 کام، چوتھا تو کر نہیں سکتا، یاد ہی نہیں اسے کہ یہ میرا فرض ہے۔ نتیجہ کیا نکلے گا کہ وہ ملازم رکھنے والا جو ہے امپلائر، وہ تو اسے سمجھے گا کہ نکما آدمی ہے۔ ٹھیک ہے 3 خانوں میں تو بہت کچھ ہے، 7 خانوں میں 0 ہے۔ یہی خطرہ ہے ہمیں اگر ہم دین کے فرائض کا صحیح تصور اپنے سامنے نہ رکھیں۔ وہ دین کا فرائض وہی عمل صالح ہے۔ اس کے لیے میں آج آپ کے سامنے جیسے میں نے وہ تمثیل بیان کی جو حدیث میں آئی، ایک تمثیل اور رکھ رہا ہوں کہ اس کا نقشہ ذہن میں جما لیجئے۔ ایک 3 منزلہ عمارت کا نقشہ ذہن میں جمائیے،
تین منزلہ عمارت ہے تو تین چھتیں تو ہوگی نا، اس کے نیچے ایک بنیاد ہوگی، لیکن فرق صرف یہ ذہن میں رکھیے، آج کل ایسی بلڈنگز بنتی ہیں، پہلی منزل پر کوئی دیوار نہیں، صرف ستون ہے تاکہ وہاں پہ آپ کے لیے پارکنگ سپیس بن جائے، پھر دوسری منزل پر وہ کوئی آفیسز وغیرہ ہے، تیسری منزل ہے، تو ایک ایسی تین منزلہ عمارت کا تصور ذہن میں جمائیں جس کی پہلی منزل پر چار ستون کھڑے ہیں، ان پر ایک چھت ہے، دوسری منزل ستون اب نظر نہیں آئیں گے چونکہ دیواریں بن گئیں، اگرچہ جو نیچے ستون ہے تو اوپر بھی ستون ہی چلیں گے، دوسری چھت کا سارا لوڈ بھی ستون پہ لینا پڑے گا، دیواروں پر نہیں، دیواریں کنسیل کر دیں گی، ستون نظر نہیں آئیں گے، اس کے بعد دوسری چھت آ جائے گی، پھر وہ دیواریں ہوں گی، پھر تیسری چھت آ جائے گی۔ اچھا یہ بھی سب کو معلوم ہے کہ یہ ستون جو ہے ان کے نیچے ایک فاؤنڈیشن ہے، فاؤنڈیشن ہی پر سارا دار و مدار ہے پوری عمارت کی مضبوطی کا، اس فاؤنڈیشن کے بھی دو حصے ذہن میں رکھیے، ایک وہ جو کہ زیر زمین ہے نظر نہیں آ رہی، ایک اس کا تھوڑا سا حصہ جو اوپر نظر آتا ہے جسے آپ پلنتھ کہتے ہیں۔ یہ چیزیں ذہن میں آپ جما لیں اور ان کی جو ریلیٹو امپورٹنس ہے اس کو سمجھ لیں تو پھر میں پورا نقشہ آپ کے سامنے رکھوں گا، اور اللہ تعالیٰ اس تمثیل کے حوالے سے انشاءاللہ بہت اہم باتیں جو ہے سہل کر کے آپ کے ذہن نشین فرما دے گا۔ میں نے عرض کیا کہ ساری بلڈنگ کی پائیداری کا دار و مدار کس پر ہے؟ بنیاد پر، پھر اس بنیاد تک تینوں چھتوں کا لوڈ آ رہا ہے چار ستونوں سے، ٹھیک، پھر یہ کہ اہم ترین کون سی ہے منزل؟ پہلی، پہلی نہ ہو تو دوسری کا کوئی سوال ہے؟ وہ تو پھر ہوا میں ہوگی، نہ دوسری نہ تیسری، لیکن بلند تر کون سی ہے؟ دوسری، اور بلند ترین کون سی ہے؟ تیسری، اہم ترین کون سی ہے؟ پہلی۔ یہ چیزیں واضح ہیں نا، اب آپ سمجھئے کہ اس بلڈنگ میں ایمان کی جو عمارت ہے، یہ اسلام کی اور ایمان کی فاؤنڈیشن ہے ایمان، اور اس کے بھی دو حصے ہیں، ایک ہے تصدیق بالقلب، دلی یقین، اصل جو ہے بنیاد وہ ہے جو نظر نہیں آتی، دل میں ہے نا، جیسے اصل بنیاد زمین میں چھپی ہوئی ہے، اصل ایمان دل میں چھپا ہوا ہے، تصدیق بالقلب، یقین قلبی، جیسے اس فاؤنڈیشن کا تھوڑا حصہ اوپر نظر آیا ہے پلنتھ، اسی طریقے سے ایمان کا ایک حصہ ظاہر ہے، اقرار باللسان، کلمہ شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، چار ستون جو کھڑے ہیں یہ چار عبادات ہیں، نماز، روزہ، حج، زکات۔ پہلی چھت وہ کیا ہے؟ اب اس کے لیے دیکھیے سادہ لفظ کیا ہے، ہم تن اللہ کی بندگی کرنا، کلیتن اسلام میں داخل ہو جانا، ہما وقت، ہما وجوہ، اللہ کا غلام بن جانا۔ اس کے لیے اصطلاحات کیا کیا ہے؟ پہلی اصطلاح اسلام، اسلام کے کیا معنی؟ گردن جھکانا۔ اس اسلام کے بارے میں کیا فرمایا؟ ادخلوا فی السلم کافا، اسلام میں آنا ہے پورے کے پورے آؤ۔ دوسری اصطلاح کیا ہے؟ اطاعت، اطاعت کسے کہتے ہیں؟ دلی آمادگی سے کسی کا کہنا ماننا، تو سے بنا ہے تو، توعن و کرہا، یا ہم بولتے ہیں نا توعن و کرہن، تو کہتے ہیں دلی آمادگی، تو اطاعت اللہ کی اور اس کے رسول کی دلی آمادگی کے ساتھ۔ تیسرا لفظ کیا ہے؟ تقوی، تقوی اطاعت ہی کا در حقیقت ایک منفی پہلو ہے، اللہ کے حکم پر چلنا اطاعت، اللہ کے حکم کو توڑنے سے بچنا تقوی، بات تو ایک ہی ہو گئی۔ اور آخری اصطلاح کیا ہے؟ عبادت، عبادت بنا عبد سے، عبد کے معنی غلام، اللہ کی ہما وقت ہما تن غلامی،
ایک ہوتا ہے ملازم، ملازم ہمہ وقت ملازم نہیں ہوتا، 8 گھنٹے کام کرنے کا پابند ہے، 9 گھنٹے وہ آپ کے برابر ہے، وہ بھی ایک ووٹ رکھتا ہے، آپ بھی ایک ووٹ رکھتے ہیں، وہ بھی شہری ہے اس ریاست کا، آپ بھی شہری ہے، ایمپلائر ایمپلائی ریلیشن شپ میں رتبے کا فرق نہیں ہوتا، یہ کام کا کام مسئلہ ہے، آپ کام کر رہے ہیں وہ آپ کو اجرت دے رہا ہے، 8 گھنٹے مزدور آپ کا کام کر رہا ہے، 9 گھنٹے وہ بالکل آپ کے برابر آزاد شہری ہے۔ پھر یہ کہ ملازم اگر آپ نے رکھا ہے باورچی کی حیثیت سے، وہ آپ کا خانسامہ ہے، اس سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میرا کموڈ بھی صاف کر دو، کہہ سکتے؟ وہ صاف جواب دے گا، جناب میں اس کام کے لیے ملازم ہوں، اس کے لیے ملازم نہیں ہوں۔ لیکن جو غلام ہوتا تھا، عبد، وہ ہمہ وقت غلام، ہمہ تن غلام، جو حکم دیا جائے ماننے پہ مجبور، کسی وقت انکار نہیں، کسی کام سے انکار نہیں، وہ غلام جو مملوک تھا، آقا کی ملکیت تھا، اس کو عبد کہتے تھے، اس سے لفظ عبادت بنا۔ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، اے لوگو اپنے رب کی بندگی اور عبادت اختیار کرو۔ اور فرمایا قرآن مجید میں، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے تو انسان اور جنوں کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ میری عبادت کرے۔ یہ تو غرض تخلیق ہے، غایت وجود ہے، اسی کو کہا شیخ سعدی نے ترجمانی کرتے ہوئے، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی۔ زندگی تو اللہ نے دی ہمیں اس لیے، اب 4 الفاظ نوٹ کیے آپ نے، اسلام، اطاعت، تقوی، عبادت، صحیح ہے؟ ان میں 19-20 کا فرق ہے۔ اسلام کے معنی ٹو سرنڈر، ٹو سبمٹ، ٹو گیو اپ ریزسٹنس، مخالفت چھوڑ دینا، ہتھیار رکھ دینا، گردن نہادن، سپردن، اپنے آپ کو حوالے کر دینا، یہ سب کیا ہے اسلام۔ اطاعت اللہ کی اور اس کے رسول کی، دلی آمادگی سے اس کا کہنا ماننا۔ تقوی، اللہ کے کسی حکم کو نہ توڑنا، بچنا اس سے کہ اللہ کے کسی حکم کی خلاف ورزی ہو جائے۔ اور عبادت، ہمہ تن، ہمہ وجود، ہمہ وقت، اللہ کا بندہ بن جانا، یہ ہے پہلی چھت۔ اس میں ایک نوٹ ہے آف کوشن، ہمارا جو باتیں میں نے اب تک کہی ہیں اس میں کوئی چیز نئی نہیں ہے، آپ سب جانتے ہیں، ایک ایک بچہ جانتا ہے، لیکن ایک بات ہمارے ذہنوں سے نکل گئی اور اس نے سارا فتور پیدا کر دیا، وہ یہ کہ ہم یہ بھول گئے کہ یہ بندگی، یہ اسلام، یہ عبادت، یہ اطاعت جزوی نہیں ہو سکتی، کلی ہوگی۔ یہ نہیں کہ اللہ کے کچھ احکام قبول اور کچھ رد، کچھ سر پر، سر آنکھوں پر، اور کچھ پاؤں تلے۔ یہ اگر ہوگا تو اس کے معنی کیا ہے؟ یہ تمسخر ہے، استہزاء ہے، ڈھٹائی ہے، مذاق اڑانا ہے اللہ کے دین کا۔ اور کل میں تجزیہ کر کے بتا چکا ہوں کہ اس میں جو چیز مانی جا رہی ہے وہ بھی اللہ کے حکم کی وجہ سے نہیں، اپنے نفس کی پسند کی وجہ سے جو مانی جا رہی ہے وہ بھی اللہ کی اطاعت نہیں، نفس کی اطاعت ہے۔ اور میں وہ آیت سنا چکا، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم ہماری کتاب اور شریعت کے ایک حصے کو مانتے اور ایک کو نہیں مانتے؟ سود کس نے حرام کیا؟ اللہ نے۔ سور کس نے حرام کیا؟ اللہ نے۔ شراب کس نے حرام کی؟ اللہ نے۔ بڑا دیندار بنا پھرتا ہے، شراب تو نہیں پیتا، سور نہیں کھاتا، سود کھاتا ہے، بتائیے کوئی منطقی اس کے لیے دلیل؟ اگر تو اللہ کی حرمت کی وجہ سے ہے تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ خنزیر کی حرمت اور شراب کی حرمت سود کی حرمت کے 100ویں حصے کے برابر بھی نہیں۔ حدیث سنا چکا ہوں آپ کو، الربا 70 جزءً، سود کے گناہ کے 70 حصے ہیں، اے سروہا، اس میں سب سے ہلکا حصہ اس کے مساوی ہے،
این کہ ہر رجل و امہو کہ کوئی شخص اپنی ماں سے زنا کرے. اب آپ کیلکولیشن لگا لیجئے کیا سور کے کھانے پر اللہ کی طرف سے اعلان جنگ آیا ہے؟ کیا شراب کے پینے پر اللہ کی طرف سے اعلان جنگ آیا ہے؟ شراب کے بارے میں تو تسلیم کیا گیا اس میں کچھ خیر بھی ہے نفع بھی ہے، لیکن اس کو ہم نے حرام اس لیے کیا ہے کہ اس کے مضرت کا پہلو، گناہ کا پہلو اس کے منفعت کے پہلو سے زیادہ ہے. یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما، یہ فرمایا نا، لیکن حرام. اور سود پر کہا کہ اگر باز نہیں آتے فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، تو کان کھول کر سن لو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ. یہ بات اچھی طرح سمجھنے کی ہے. یہ بندگی پارشل نہیں ہو سکتی، کمپلیٹ ہوگی. اسلام میں آنا ہے تو پورے کے پورے میں آنا ہوگا، ادھورے میں نہیں آئے گی. ادھورے میں آتے ہو تو جاؤ دفع ہو جاؤ، ہمارے ہاں قبول نہیں. ہاں کسی وقت غلطی ہو جائے، کل بیان کر چکا ہوں، خطا ہو جائے، ٹو ایر از ہیومن. حضور نے فرمایا کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون، تمام انسان خطا کار ہیں، خطا کاروں میں بہترین وہ ہیں جو توبہ کرنے والے. لیکن توبہ کی بھی قرآن مجید میں شرح کر دی. ایک توبہ وہ ہوتی ہے ساری عمر حرام خوری کرتے رہو اور موت کے وقت آگے ہاتھ جوڑ دو، وہ توبہ قبول نہیں ہوگی. ایک توبہ وہ ہے کہ خطا ہو گئی، فوراً رجوع کیا، اے اللہ مجھ سے غلطی ہوئی، پروردگار معاف فرما دے، عہد کرتا ہوں کہ آئندہ نہیں کروں گا. اس کو اللہ نے فرمایا اس توبہ کا قبول کرنا ہم پر واجب ہے. انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون سوء بجہالت ثم یتوبون من قریب. بہرحال پہلے درجے میں یہ جان لیجئے صرف اللہ کا بندہ بن جانا، ہمتن بن جانا آسان نہیں ہے. یہی وجہ ہے علامہ اقبال نے خوبصورت اشعار کہے ہیں، چمی گویم مسلمانم بے لرزم کہ دانم مشکلات لا الہ را. میں جب یہ کہتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں تو مجھ پر کپ کپی تاری ہوتی ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ لا الہ الا اللہ کہہ دینا بہت آسان ہے، اس پر پورا اترنا بہت مشکل. یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے اور لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. یہ اشعار تو یاد ہوں گے. دیکھیے یہ پہلی منزل بنی ابھی، اور پہلی منزل ہی اتنی کٹھن ہے. البتہ اس کی کٹھنائی کو اللہ نے آسان کیا ہے. چار ایسے عمل ہمیں عطا فرما دیے کہ اگر ان کی پابندی کریں گے تو آسان ہو جائے گا اللہ کی بندگی کرنا. نماز کس لیے؟ تاکہ یاد رہے کہ ہم نے اللہ سے یہ عہد کیا ہے. پانچ مرتبہ اپنے کاموں سے نکلو، کہیں غفلت تاری نہ ہو جائے. آؤ اپنے عہد کو تازہ کرو، ایاک نعبد و ایاک نستعین، پروردگار میں عہد کرتا ہوں، تیری ہی بندگی کرتا ہوں اور کروں گا، اور تجھ ہی سے مدد چاہتا ہوں اور چاہوں گا. حفیظ جالندری کا ایک بڑا پیارا شعر ہے، سجدے میں گر کر آدمی کیا کرتا ہے، بڑا پیارا شعر ہے. سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، آؤ سجدے میں گریں لوہے جبیں تازہ کریں. ہمارے تو ماتھے پہ لکھا ہونا چاہیے کہ یہ بندہ ہے، اللہ کا بندہ. سرکشی جو ہے اس کی وجہ سے یہ نقش کچھ مدھم ہو گئے ہیں، سجدے میں گرو اور تازہ کرو تاکہ وہ نقش بندگی جو ہے پھر اجاگر ہو جائے. سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، آؤ سجدے میں گریں لوہے جبیں تازہ کریں. نماز کیا ہے؟ بندگی کے اقرار کو تازہ کر. پھر اس عبادت میں آڑے آتے ہیں انسان کے نفسانی خواہشات. اس نفسانی خواہشات کا مقابلہ کرنے کے لیے کیا دیا؟ روزہ. حضور نے فرمایا صوم جنتن، روزہ ڈھال ہے. نفس کا حملہ کس پر روکو گے؟ روزے کی ڈھال پر.
پیٹ کھانے کو مانگتا ہے، لیکن اپنے اندر ضبط پیدا کرو، ایک مہینے تک صبح سے شام تک شدید بھوک کے باوجود نہیں کھا رہے، حلال چیزیں نہیں کھا رہے، بہترین پھل موجود ہے فریج کے اندر، حلق میں کانٹے پڑ رہے ہیں اور فریج کے اندر روح افزا کی بوتل موجود، نہیں پی رہے، کیوں؟ کہ اللہ کا حکم نہیں. اگر اس کی عادت ہو جائے گی تو بقیہ 11 مہینے حرام سے تو بچو گے کہ نہیں؟ یہ مشق ہے، یہ بندگی کی مشق کرائی جا رہی ہے. پریڈ کرتا ہے ایک فوجی کس لیے؟ جس وقت پریڈ کر رہا ہے اس وقت جنگ تو نہیں ہو رہی نا، لیکن مشق کرے گا تو چاقو چوبند رہے گا کہ جب جنگ ہوگی تب بھی یہ چاقو چوبند رہے، اور ایک کوشن پر موو کرے، ایک کمانڈ کے اوپر آگے ٹوٹ پڑے. اس کی عادت کرنی پڑتی ہے. تو نفس کے حملوں کو روکنے کی عادت پیدا ہوئی کس سے؟ روزے سے. اللہ کی بندگی میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے مال کی محبت. مال محبوب ہے، یہ تو میں آپ کو اقسام شرک میں بتاؤں گا. زر پرستی بھی شرک ہے جسے کوئی نہیں جانتا، قبر پرستی کو تو جانتے ہیں شرک ہے اور ہے، زر پرستی بھی شرک ہے یہ کسی کو پتا نہیں، اور نفس پرستی بھی شرک ہے یہ کسی کو پتا نہیں. یہ تو وہ موضوع آئے گا ابھی انشاءاللہ، لیکن ذہن میں رکھیے سب سے بڑی دل کے اندر جو نجاست ہے وہ حب مال کی ہے، مال کی محبت. اس کو کھرچنے کے لیے کیا چیز عطا فرمائی؟ زکات. مال نکالو اور یہ ساری برکات جمع کر دی کس میں؟ حج میں. نماز کی برکت بھی ہے اس میں، طواف ہو رہا ہے شاعر الہی ہے، اور پھر اس میں مال بھی خرچ ہو رہا ہے، وہ زکات کی برکت آ گئی. احرام کی پابندیوں میں روزے سے مشابہت ہے، روزے میں تعلق زن و شو نہیں ہے نا، اور احرام میں نہیں ہے. تمام برکات کو جمع کیا ہے حج میں. یہ عبادات کس لیے دی گئیں؟ یہ ٹریننگ کورس ہے ایک بندہ مسلم کا، بندہ مومن کا، کہ اسے اللہ کی ہمتن بندگی کی عادت پیدا ہو، صلاحیت پیدا ہو جائے، وہ واقعتاً اللہ کے احکام پر چلنے کے قابل ہو جائے، اس میں تقویٰ پیدا ہو جائے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اہل ایمان تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے کہ تم سے پہلی امتوں پہ فرض کیے گئے تھے، تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو. تو یہ جان لیجئے یہ 4 ستون اور یہ چھت. ایک بات میں ذرا عرض کر دوں، برا نہ مانیے، اگر کسی جگہ 4 ستون کھڑے ہوں اور اوپر چھت ہونا تو آپ کیا کہیں گے؟ پاگلپن ہے، یہ ستون کاہے کے لیے کھڑے کیے؟ ستون بامانی تبھی ہے جب چھت سپورٹ کر رہا ہو، ورنہ وہ یادگار تو ہو سکتی ہے کوئی، باقی اس کی کوئی افادیت نہیں ہے. بالکل یہی حال ہے ان لوگوں کا جنہوں نے صرف نماز روزہ حج زکات کو پکڑا ہوا ہے اور اللہ کے حلال و حرام سے آزاد. وہ پوری بندگی ان کے سامنے ہی نہیں، پوری زندگی میں اللہ کی غلامی یہ پیش نظر ہی نہیں. نماز روزہ حج زکات یہ کر لیا اور دین کے تقاضے گویا کہ پورے ہو گئے، جو بھی ہم سے دین کا مطالبہ تھا ہم نے ادا کر دیا. اس کی مثال یہی ہے کہ 4 ستون ہیں چھت نہیں. اس کا وائسی ورثہ بھی ہے، چھت ہو ہی نہیں سکتی جب تک ستون نہ ہو، لہذا وہ اللہ کی بندگی ہمتن نہیں ہو سکے گی اگر یہ ستون ہی تم نے قائم نہیں کیا. کوئی شخص بنا پھرتا ہو اللہ کا بڑا ہی عاشق اور رسول کا بہت ہی محبت کرنے والا اور نماز پڑھتا نہ ہو تو ہے فریبی کہ نہیں؟ دھوکے باز ہے کہ نہیں؟ یہ چھت کا دعویٰ کر رہا ہے بغیر ستون کے، اور وہ ستون لیے بیٹھا ہے بغیر چھت کے. دونوں شکلیں یکساں غلط. یہ تو در حقیقت عمارت کا تصور ہی تب بنے گا، ستون ہو، نماز ہو، روزہ ہو، جسے اس حدیث میں حضور نے فرمایا عمود ہے یہ. افلا ادلک یا معاذ براس ھذا الامر وعموده وذروۃ السنام منه. یہ عمود ہے، یہ ستون ہے، یہ ارکان ہے. رکن کہتے ہی ستون کو ہے. ان ستونوں پر پہلی چھت آئی، وہ پہلی چھت کاہے کی ہے؟ اسلام کی، عبادت کی،
تقویٰ کی، اطاعت کی، جو ہمتن ہوگی، جو ہمہ وقت ہوگی، ہمہ وجوہ ہوگی۔ یہاں تک تو بات کل بھی کچھ آ گئی تھی، اب اگلے پر آئیے۔ دوسری چھت کون سی ہے؟ وہ ہے دعوت، تبلیغ، امر بالمعروف نہی عن المنکر، تواصی بالحق، شہادت حق۔ اس کے لیے بے شمار اصطلاحات ہیں۔ قرآن مجید چونکہ آپ کو میں پہلے دن بتا چکا ہوں، عربی فصاحت، بلاغت، ادبیت کی معراج ہے، اور ادبیت کا ایک تقاضا یہ بھی ہوتا ہے کہ الفاظ بدل بدل کر لائے جائیں، ورنہ مونوٹنی پیدا ہو جاتی ہے، جی اکتاتا ہے۔ میر کا ایک مصرع ہے کہ ایک پھول کا مضمون ہو تو سو رنگ سے باندھوں، دعویٰ کر رہے ہیں، ایک پھول کا مضمون ہو تو سو رنگ سے باندھوں۔ یہ اپنی فصاحت اور بلاغت اور طلاقت لسانی کا اظہار کر رہے ہیں۔ قرآن مجید کے اندر بھی آپ کو یہ حسن ملے گا بتمام و کمال، ایک ہی بات کے لیے کئی اصطلاحات۔ اچھا، یہ کہ 11, 19, 20 کا فرق ضرور ہوگا ان میں، یہ نہیں ہے کہ بالکل ایک ہو، لیکن بہت قریب قریب۔ میں نے بتایا اسلام، اطاعت، تقویٰ، عبادت تقریباً ایک مفہوم ہے، لیکن تھوڑا تھوڑا فرق ہے۔ اسی طریقے سے دوسری چھت جو ہے عمل صالح کا کی دوسری منزل، اس کے لیے الفاظ کیا ہے؟ دعوت، تبلیغ، نصیحت، وعظ، تلقین، تعلیم، انذار، تبشیر، تذکیر، امر بالمعروف نہی عن المنکر، اور سب سے جامع اصطلاح شہادت علی الناس۔ بات سمجھ میں آئی؟ تعلیم میں کیا ہوتا ہے؟ کوئی بات آپ کسی کو سکھا رہے ہیں، ہمارے تبلیغی بھائی ہوتے ہیں، بھائی تعلیم ہو رہی ہے، تعلیم کائے کے لیے ہوتی ہے؟ وہ بھی تبلیغ کی ایک شکل ہے نا، کوئی کتاب لے کر بیٹھ کر پڑھ رہے ہیں۔ درس کائے کے لیے ہے؟ یہ بھی تبلیغ ہے۔ تقریر جو میں کر رہا ہوں یہ کیا ہے؟ یہ تبلیغ ہے۔ اور وصیت، نصیحت، واعظ، یہ کہا کیا ہے؟ یہ بھی کسی کو کوئی بات سمجھانی ہے، آمادہ کرنا ہے، امر بالمعروف نیکی کا حکم دینا، نہی عن المنکر اور بدی سے روکنا، یہ کیا ہے؟ یہ بھی دعوت و تبلیغ ہے۔ تذکیر کے معنی نصیحت، فذکر بالقرآن من یخاف وعید۔ تبشیر کے معنی بشارت، یعنی پیٹ ٹھوکنا کہ اگر سیدھے راستے پر آؤ گے اللہ تعالیٰ تمہارے لیے تمہیں اجر و ثواب سے نوازے گا۔ انذار کے معنی خبردار کرنا، میں نے وہ آیات آپ کو سنائی تھی، وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا، اے نبی ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر بشیر اور نذیر بنا کر، خبردار کرنے والے اور بشارت دینے والے۔ اور اس کی جامع ترین اصطلاح ہے شہادت علی الناس، لوگوں پر حجت قائم کر دینا۔ حجت کس لیے قائم کرنا؟ اس بات کو ذرا آپ اچھی طرح سمجھیے، یہ در حقیقت فریضہ ہے رسالت کا۔ اللہ تعالی رسول کیوں بھیجتا رہا؟ میں نے کل بھی الفاظ کہے تھے، یہاں نہیں دبئی میں، اس وقت پھر دہرا رہا ہوں، معاذ اللہ بات سمجھانے کے لیے، یہ کوئی اللہ کا مشغلہ تھا؟ کیا ہابی تھی؟ ایک بہت اہم مسئلہ ہے، رسول کیوں بھیجے جاتے تھے، پھر یہ سلسلہ کیوں ختم ہو گیا؟ اور اگر رسالت کسی مقصد کے لیے تھی تو آیا وہ مقصد ختم ہو گیا؟ اور اگر وہ مقصد ختم نہیں ہوا تو رسالت ختم ہو گئی، اب وہ مقصد کیسے پورا ہوگا؟ چار سوال ہو گئے، چاروں کا جواب ہوگا تو بات کھلے گی۔ رسول کس لیے بھیجے جاتے تھے؟ دعوت، انذار، تبشیر، کس لیے؟ دیکھیے سورہ نساء کی آیت ہے، اللہ تعالیٰ توفیق دے آپ کو، چھٹا پارا شروع ہوتا ہے، وہاں یہ مقام ملے گا۔ بہت سے رسولوں کا اللہ نے وہاں نام لیا ہے، بعض مقامات قرآن مجید کے ہیں جہاں انبیاء اور رسولوں کے ناموں کے گلدستے ہیں، 16 نام 17 نام 20 نام مل جائیں گے آپ کو، 28 نام۔ ایک گلدستہ ہے سورہ نساء میں چھٹے پارے کے شروع میں، ان تمام رسولوں کا نام لے کر اب فرمایا، رسولا مبشرین و منذرین،
لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا مبشر اور نذیر بنا کر تاکہ رسولوں کے آنے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے مقابلے میں کوئی حجت باقی نہ رہ جائے. کیا معنی اس کے؟ اللہ پوچھے گا تم شراب کیوں پیتے رہے؟ اے اللہ تو نے ہمیں بتایا نہیں کہ حرام ہے، دلیل ہو جائے گی کہ نہیں؟ ہمیں بتایا ہی نہیں کہ حرام ہے. جب تک قرآن میں آیت نہیں اتری کہ آخری آیت کے حرام ہے صحابہ پیتے رہے کہ نہیں؟ فرض کیجئے کہ جب آیت اترتی، فرض کیجئے کہ حضور کسی مصلحت کی وجہ سے کہ یہ مشکل کام ہے، یہ حکم نہیں مان سکیں گے میرے ساتھی، اور میں نے اگر یہ حکم دیا تو بھیڑ چھڑ جائے گی، دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویراں ہو گئیں، لہذا اس کو چھپائی لو. اگر بالفرض حضور چھپا لیتے اس حکم کو اور صحابہ شراب پیتے رہتے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں جواب دہی کس کے ذمہ ہوتی؟ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ صحابہ بری اس ذمہ ہو جاتے، اے اللہ آپ کے رسول نے ہمیں بتایا ہی نہیں، تو کوئی ان کے لیے قصور رہ گیا تھا؟ سارا وبال کس پر آتا؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ رسول پر. ہاں رسول نے پہنچا دیا، اب رسول بری، تم بتاؤ تمہیں حکم پہنچ گیا تھا کہ نہیں؟ الم یاتکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وینذرونکم لقاء یومکم ھذا قالوا بلا. کیا تمہارے پاس ہمارے رسول نہیں آئے تھے جو تمہیں ہماری آیات پڑھ کر سناتے رہے اور اس دن کی حاضری سے تمہیں ڈراتے رہے؟ کہیں گے اے اللہ آئے تھے. اب کوئی عذر رہ گیا؟ اور اگر نہ آئے ہوتے تو کچھ تو عذر پیش کرتے تھے، اللہ ہمارے پاس رسول نہیں آیا، ہمارے پاس تیرا کوئی پیغامبر نہیں آیا. اس دلیل کو، اس عذر کو، اس حجت کو ختم کرنے کے لیے اللہ نے رسولوں کو بھیجا. اتمام حجت اسی کا نام ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ اچھی طرح سمجھیے، فلسفہ نبوت و رسالت یہ اللہ کی ہابی نہیں تھی، یہ اللہ کا ایک فضل ہے، اللہ کی رحمت ہے، اور اللہ نے انسانوں پر حجت جو ہے آخری درجے میں قائم کی. دیکھیے یہیں سے بات سمجھ میں آئے گی کیوں انسانوں کو رسول بنا کے بھیجا، فرشتہ کیوں نہیں بھیجا؟ فرشتہ پروں سے اڑتا ہوا نیچے اترتا تو ابو جہل بھی مان لیتا یا نہیں مانتا؟ وہ تو کہتے تھے اللہ نے فرشتہ کیوں نہیں بھیجا؟ ہمارے جیسا انسان، وہی دو آنکھیں، وہی دو ہاتھ، وہی دو پاؤں، ابھی چند سال پہلے تک کاروبار کر رہے تھے، کرتے تھے کہ نہیں؟ تجارتی سفر کر رہے تھے، کھانا بھی کھاتے ہیں، بھوک بھی لگتی ہے انہیں، تعلق زن و شو بھی ہے، اولاد بھی ہوئی ہے ان کے، ان کو کیوں رسول بنائے؟ یہ سب سے بڑی دلیل رہی ہے کفار کی. اللہ نے کیوں بنایا؟ اس لیے کہ انسانوں پر حجت انسان ہی قائم کر سکتا ہے. اس لیے کہ حجت صرف قول سے نہیں ہوتی، عمل سے بھی ہوتی ہے. سچ بولو تو سب کہہ دیں گے، سچ بول کر دکھانا جب تک یہ نہ ہو حجت قائم نہیں ہوگی. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں بات؟ کم نہ تولو، سبھی جانتے ہیں، لیکن کوئی دکاندار ہور کم نہ تولے، اب حجت قائم ہوئی. اللہ کی بندگی کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو. کہنا آسان ہے، لیکن یہ کہنا کہ دیکھو میں صرف اللہ کا بندہ ہوں، یہ بہت مشکل ہے. انی عبداللہ انا اول المسلمین، میں تمہیں اسلام کی دعوت دے رہا ہوں تو اے لوگوں پہلے مسلمان میں ہوں، جو حکم تمہیں دے رہا ہوں پہلے اس پر عمل کر رہا ہوں. اور اگر وہ ہوتے فرشتے تو ہم تو بڑے سقراط اور بقراط نے ہم کہتے جی انہوں نے کر دیا تو کون سا کمال ہے، انہیں نہ پیٹ لگا، نہ جورو، نہ جاتا، کچھ نہیں، یہ اگر کر دیں تو کوئی کمال کی بات نہیں ہے، لیکن انسان کے لیے ناممکن ہے. درمیان قار دریا تختہ بندم کر دئی، باز بھی گوئی کہ دامن ترمکن، ہوشیار باش، پیٹ ہمیں لگا دیا، شہوت ہمارے ساتھ چمٹا دی، پھر کہتے دیکھو سیدھے رہو.
لیکن یہ سب کچھ جس کے ساتھ لگی ہوئی تھی اس نے جب وہ سیدھی زندگی گزار کر دکھائی اب حجت قائم۔ بات سمجھ میں آئی؟ اچھا رسالت کس لیے تھی؟ حجت قائم کرنے کے لیے، اسی کے لیے دعوت، اسی کے لیے تبلیغ، اسی کے لیے تلقین، اسی کے لیے نصیحت، اسی کے لیے تذکیر، اسی کے لیے انذار، اسی کے لیے تبشیر، اسی کے لیے امر بالمعروف، اسی کے لیے نہی عن المنکر۔ صحیح۔ اچھا اب سوچئے، اگر رسالت کا مقصد تھا انسانوں پر حجت قائم کرنا تو کیا انسان ختم ہو گئے؟ پھر رسالت کیوں ختم ہو گئی؟ آپ چونک گئے ہوں گے، عقلی بات ہے کہ نہیں؟ اور آپ سن لیجئے، یہی جگہ ہے جہاں سے دھوکہ کھایا اور دھوکہ دیا غلام احمد قادیانی نے۔ بات اتنی وزنی تھی کہ بڑے بڑوں نے مان لی۔ چودھری ظفر اللہ کوئی عام آدمی تھا؟ کتنی اونچی پوزیشن تک پہنچا؟ کوئی بڑا ہی مغالتا ہوگا نا جو کھایا ہے، سمجھ رہے بات میری؟ ڈاکٹر عبد السلام کوئی کودن ہے، ان پڑھ ہے؟ چھوٹی ٹھوکر نہیں لگ سکتی، کوئی بہت بڑی ٹھوکر لگی۔ وہ بہت بڑی ٹھوکر یہ ہے، غلام احمد قادیانی نے جہاں سے بات شروع کی وہ یہ تھی کہ نبوت تو رحمت تھی، نبوت کا مقصد انسانوں کی ہدایت، نبوت کا مقصد انسانوں پر حجت قائم کرنا، انسان ختم نہیں ہوئے، نبوت کیسے ختم ہو جائے؟ یہاں سے بات چلا کے پھر اس نے اپنی نبوت کا دعویٰ کیا۔ بات سمجھ میں آئی؟ پہلے آدمی کو سٹیج تیار کرنا پڑتا ہے نا، تمہید باندھنی پڑتی ہے، تمہید تھی، تمہید وزنی تھی، لیکن جواب غلط تھا۔ صحیح جواب کیا ہے؟ اللہ نے ہدایت کامل کر دی محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، اس ہدایت کو محفوظ کرنے کا ذمہ لیا خود۔ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون۔ اب کام رہ گیا دعوت اور تبلیغ اور اتمام حجت، یہ حضور کے بعد لازم کر دی امت محمد پر۔ اب جواب صحیح آیا، نبی کی ضرورت نہیں۔ نبی کی ضرورت کب تھی؟ جبکہ ابھی ہدایت کامل نہیں ہوئی تھی، ابھی تو انسان کی ذہنی استعداد اتنی نہیں ہوئی تھی کہ کامل ہدایت دے دی جاتی۔ ایک بچہ ہے پرائمری کا، اسے آپ فلسفہ پڑھائیں گے کیا؟ اس کو پی ایچ ڈی استاد رکھ دیجئے، کیا وہ اپنا علم اس کو منتقل کر دے گا؟ اس کی اپنی استعداد بھی تو چاہیے کہ نہیں؟ ہاں وہ ایم اے کر چکے گا تو فلسفہ پڑھائیے اس کو۔ تو نوع انسانی بھی تدریجاً ارتقائی مراحل طے کر رہی تھی۔ حضرت مسیح کے الفاظ موجود ہیں انجیل میں آج بھی، لاسٹ سپر جو تھا، جس کے بعد ان کے کہنے کے مطابق ان کی گرفتاری عمل میں آئی، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ مجھے تم سے، اپنے حواریین سے فرمایا تھا کہ مجھے تم سے ابھی اور بھی بہت سی باتیں کہنی تھیں، لیکن ابھی تم ان کا تحمل نہیں کر سکو گے، میں اپنے باپ آسمانی باپ کے پاس جاؤں گا تاکہ اس کو بھجواؤں، وہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کی بشارت دینے کے لیے حضرت مسیح آئے۔ وَإِذْ قَالَ عِيسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِبَنِي إِسْرَائِيلَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ۔ معلوم یہ ہوا کہ انسان جب میچور ہو گیا ذہنی اور فکری اعتبار سے تو الہدا دے دی گئی۔ یہی وجہ ہے تورات کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے نہیں لیا۔ سوچا کبھی آپ نے کیوں؟ کیا تورات اللہ کی کتاب نہیں تھی؟ اور اللہ اس کی حفاظت کا ذمہ لیتا تو کیا اس میں تحریف کر سکتا تھا کوئی؟ پھر کیا وجہ ہے کیوں نہیں ذمہ لیا اللہ نے؟ اور برا نہ مانیے، اگر اللہ نے قرآن کی حفاظت کا ذمہ نہ لیا ہوتا تو قرآن محفوظ رہ جاتا؟ ہم ان سے بڑھ کر تحریف کرتے، ترجموں میں ہم نے تحریفیں کی ہوئی ہیں،
تفسیروں میں ہم نے تحریفیں کی ہوئی ہیں، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، ہوئے کس درجہ فقیحان حرم بے توفیق۔ اسی قرآن میں ہے اب تر کے جہاں کی تعلیم، جس نے مومن کو بنایا ماہو پروی کا امیر۔ یہ سب کچھ تو ہم نے کیا کہ نہیں کیا؟ ہاں، متن کا پر ہمارا بس نہیں چلا، کیوں؟ اللہ نے ذمہ لیا ہوا۔ اللہ ذمہ لیتا تورات کا تو اس میں نہیں ہو سکتی تھی، انجیل میں نہیں ہو سکتی تھی۔ اب یہ ترجیح جو قرآن کو دی، کیوں دی؟ اہل منطق کہتے ہیں ترجیح بلا مرجح، بغیر کسی سبب کے ترجیح دینا تو ظلم ہے۔ آپ دونوں کا حق برابر ہو، آپ کو ترجیح دے دی جائے، ظلم کہیں گے کہ نہیں؟ اس کو کوئی بنیاد ہونی چاہیے، مرجح ہونا چاہیے، ترجیح کے لیے کوئی سبب ہونا چاہیے، تو ترجیح دی جا سکتی ہے۔ تو یہ ترجیح بلا مرجح نہیں ہے، مرجح یہ ہے تورات ابھی انٹرم پیریڈ کے لیے ہدایت نامہ تھا، انجیل ابھی درمیانی عرصے کے لیے ہدایت نامہ تھا، ابدی اور کامل ہدایت نامہ آنے والا تھا، تو ان کو پریزرو کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ ہاں، ابدی ہدایت نامہ آیا، اس کو محفوظ کر دیا، اب تا قیام قیامت اس کے اندر کوئی تحریف ممکن نہیں۔ اب ہدایت کامل ہو گئی، وہی کی کھڑکی بند، اب کام کیا ہے؟ اس کو پہنچانا۔ محمد نے پہنچا دیا امت کو صلی اللہ علیہ وسلم، اب امت کی ڈیوٹی ہے تا قیام قیامت اس کو پہنچانا، ہر ہر انسان کو پہنچانا۔ نہیں پہنچائیں گے تو انسانوں کی گمراہی کے ذمہ دار عدالت خداوندی میں مسلمان شمار ہوں۔ منطقی نتیجہ ہے کہ نہیں؟ اگر حضور نہ پہنچاتے بالفرض تو لوگوں کی گمراہی کا وبال کس پر ہوتا؟ دیکھیے، یہ وجہ ہے حضور نے حجت الوداع میں گواہی لی ہے، 125,000 یا 140,000 کا مجمع تھا صحابہ اکرام کا، 23 برس کی محنت شاق کا، کیا کیا مصیبتیں اٹھائی ہیں، کیا کیا تکلیفیں جھیلی ہیں، کیسی مشقت، ناقابل تصور مشقت۔ 3 سال کی شیب بنی ہاشم کی محسوری، یوم طائف، یوم احد، غار ثور، میدان بدر، غزوہ احزاب، یاد ہے؟ لیکن 23 برس کی محنت کا حاصل، اللہ نے کوشش کو سفل کر دیا، بارآور کر دیا، جزیرہ نما عرب سے شرک کا، کفر کا خاتمہ ہو گیا، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، اور اب 125,000 کا مجمع ہے کلمہ گو۔ حضور نے خطبہ ارشاد فرمایا، مشہور خطبہ، آخر میں سوال کیا، الا هل بلغتو، لوگوں میں نے پہنچا دیا کہ نہیں؟ اور جواب دیا پورے مجمع نے بیک زبان، انا نشہد انک قد بلغت الرسالۃ و ادیت الامانۃ و نصحت الامۃ و کشفت الغمۃ۔ ہاں حضور، ہم گواہ ہیں، آپ نے رسالت کی ادائیگی کا حق ادا کر دیا، امانت کی ادائیگی کا حق ادا کر دیا، ہماری خیر خواہی کا حق ادا کر دیا، اور گمراہی کے اندھیروں کے پردوں کو چاک کر دیا۔ 3 دفعہ سوال کیا، 3 دفعہ جواب لیا، یہ حضور کا عام معمول بھی تھا۔ اس کی وجہ یہ کہ لاؤڈ سپیکر تو تھے نہیں، ہوتا کیا تھا، مجمع بیٹھا، ایک طرف داہنی طرف رخ کیا، بات کی، پھر سامنے رخ کیا، پھر وہ بات دہرائی، جب داہنی طرف رخ ہے بائیں والوں کو نہیں سنائی دے گا، پھر بائیں جانب رخ فرمایا اور بات کر، 3 مرتبہ، انا نشہد انک قد بلغت الرسالۃ و ادیت الامانۃ و نصحت الامۃ و کشفت الغمۃ۔ اب اس کے بعد حضور نے نگاہ اٹھائی آسمان کی جانب،
انگشت شہادت سے اشارہ کیا، وہ بھی تین مرتبہ، پہلے آسمان کی طرف پھر لوگوں کی طرف، کیا الفاظ ادا فرمائے، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اے اللہ تو بھی گواہ رہے، یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا. اس کو میں کہا کرتا ہوں انگریزی میں، اس کا مفہوم آپ ادا کریں گے، سائی آف ریلیف. ایک بار گرا تھا، ایک سبک دوشی کا احساس ہو گیا، آج وہ ذمہ داری ادا ہو گئی. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، اے نبی ہم آپ پر بڑی بھاری بات ڈالنے والے ہیں، وہ بھاری بوجھ آج اتر گیا. اس کے بعد آپ نے فرمایا فلیبلغ الشاہد الغائب، اب پہنچائیں وہ جو یہاں ہیں ان کو جو یہاں نہیں. یہ بوجھ میرے کندھے سے اتر کر اب تمہارے کندھوں پر آ گیا ہے. میں صرف تمہارے لیے رسول ہو کر نہیں آیا، میری رسالت ہے آفاقی. وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، اے نبی ہم نے آپ کو نہیں بھیجا ہے مگر پوری نوع انسانی کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر. سمجھ میں آ رہا ہے؟ ابھی تک حضور نے کہاں تک بات پہنچائی؟ حق تو ادا کیا ہے اور حق قائم کر دیا اتمام حجت کے درجے میں، کس پر؟ اہل عرب پر. ایران کے تو صرف بادشاہ کے پاس ایک خط پہنچا ہے نا، اور اس بدبخت نے وہ خط بھی پھاڑ دیا، اسے ہی شائع کر دیتا، پبلش کر دیتا، ہر ایرانی تک پہنچا دیتا، تو کم سے کم حضور کا دعوی نبوت تو پہنچ گیا ہوتا، اسے تو وہیں پھاڑ دیا. تو کیا ایرانیوں کو تبلیغ ہو گئی؟ رومیوں کو ہو گئی؟ آپ کہہ سکتے ہیں کہ خطوط پہنچ گئے حضور کے، لیکن کیا ہندیوں کو ہو گئی؟ وہاں تو خط بھی نہیں پہنچا. کیا چینیوں کو ہو گئی؟ کون کرے گا یہ؟ یہ ہے وہ ذمہ داری کا بوجھ جو اب امت کے کاندھے پر منتقل ہو گیا. اب یہ شہادت علی الناس کی ذمہ داری ہے مسلمانوں، تم پر ہے. کل میں نے سورہ حج کی آخری دو آیات تلاوت کی تھی. آخری آیت کیا ہے؟ وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ، اے مسلمانوں اللہ کے لیے محنتیں کرو جیسی کہ محنت کا حق ہے. کس لیے کرو؟ یہ ذرا میں آیت لمبی ہے، مختصر کر رہا ہوں درمیان کا حصہ چھوڑ کر. لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ تم بنو گواہ لوگوں پر اور رسول بنے گواہ تم پر. رسول گواہی دے دیں گے قیامت کے دن، اے اللہ میں نے پہنچا دیا تھا، بری ہو جائیں گے، اب ذمہ داری تمہاری ہوگی، اپنا حساب بھی دو اور مزید دوسروں تک پہنچانے کی ذمہ داری تم پر تھی، تم نے پہنچایا کہ نہیں؟ اے اللہ یہ تو نہیں کیا. کیا نتیجہ نکلا؟ لوگوں کی گمراہی کے ذمہ دار کون؟ تم. سمجھ رہے اہمیت؟ اسی کو سورہ بقرہ میں دہرایا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اے مسلمانوں تمہیں ہم نے بہترین امت بنایا ہی اس لیے ہے تاکہ تم گواہ بنو پوری نوع انسانی پر اور رسول گواہ بنے تم پر صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن مجید میں اہم مضمون دو مرتبہ ضرور آتا، یہ دو مرتبہ میں نے گنوا دیا، سورہ حج کی آخری آیت، سورہ بقرہ میں دوسرے پارے کے شروع میں. یہ ہے ہماری اس عملی ذمہ داری کی دوسری سطح، اور یہ جان لیجئے یہ فرض ہے. میں تواصی بالحق میں ثابت کر چکا تین بنیادیں اس کی ہیں، اور یہاں بھی میں نے ثابت کر دیا کہ در حقیقت یہ ختم نبوت کا لازمی تقاضا ہے. جو ٹھوکر کھائی غلام احمد قادیانی نے وہ کیا؟ کہ لوگوں کی ہدایت کے لیے نبوت جاری رہنی چاہیے. یہ حماقت ہے. نبوت کامل ہو چکی محمد پر، ہدایت کامل ہو چکی محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس ہدایت کو اللہ نے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا. اب نبوت کی ضرورت نہیں، اب اس کی تبلیغ ہے،
اس کو پھیلانا ہے، اس کو پہنچانا ہے، اس کی نشر و اشاعت ہے، حجت کا قائم کرنا ہے، اور یہ ذمہ داری ہے اب امت محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر وہ کرے گی سرخرو ہوگی، نہیں کرے گی تو دنیا کی گمراہی کا وبال اس کے کندھے پر آئے گا۔ میں اس کی سادہ مثال ایک دیا کرتا ہوں، قرآن مجید میں بھی ہے، اور جو سادہ مثال ہے اس سے پہلے بات سمجھ لیں۔ آپ نے اپنے کسی عزیز کو پیغام بھیجا کسی پیغامبر کے ہاتھوں، کل شام تک یہ کام بھائی ضرور کر دینا ورنہ میرا بڑا نقصان ہو جائے گا، ہو سکتا ہے کہ کہیں کسی کا اقامہ گم ہوا ہو بھائی، اور سعودی عرب کا اقامہ ہو، یہاں کا نہیں، یہاں تو پھر بھی کچھ نرمی ہے شاید، اور اس کو انہوں نے کہا ہو کہ بھائی یہ درخواست دے کر لے لینا اس کی رسید ورنہ میں گرفتار ہو جاؤں گا، ٹھیک ہے، لیکن وہ اقامے کی درخواست نہیں دی گئی، آپ گرفتار ہو گئے، غصے میں جو آپ کو جنجلاٹ آئے گی کس پر آئے گی؟ فرض کیجئے کہ آپ اپنے اس عزیز سے شکوا کرتے ہیں کہ میں نے تمہیں پیغام بھیجا تھا، تم نے نہیں کیا کام۔ اگر وہ یہ کہہ دے بھائی مجھے آپ کا پیغام ملا ہی نہیں، تو آپ کچھ اور کہہ سکیں گے؟ آپ اس سے وہ تو بری ہو گیا نا، سارا غصہ کس پہ آئے گا؟ اس پیغامبر پہ۔ تمہیں میں نے اتنی اہم ذمہ داری سونپی، تم نے اس کا حق ادا نہیں کیا، اور وائسی ورثہ کیا ہوگا اگر وہ پیغامبر پیغام پہنچا دے اور اس کا قصور ہو دوسرے کا؟ تو وہ یہ کہہ کے فارغ ہو جائے گا، بھائی مجھے تو نہیں درخواست دینی تھی نا، درخواست تو اسے دینی تھی، میرے ذمہ تھا پیغام پہنچانا، میں نے پہنچا دیا تھا، اب یا یہ مجرم یا وہ مجرم۔ اسی کو ذہن میں رکھیے، اللہ نے پیغام بھیجا رسول کے ذریعے نوع انسانی کے نام، رسول پہنچا دے تو بری، اور ساری ذمہ داری اب انسانوں کی، رسول نہ پہنچائے تو دوسروں کی ذمہ داری جو ہوگی سو ہوگی، پہلی ذمہ داری رسول کی ہو جائے گی۔ اسی وجہ سے فرمایا گیا سورہ مائدہ میں، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ، اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچا دیجئے جو کچھ کے آپ پر نازل کیا گیا آپ کے رب کی طرف سے، اور اگر آپ نے بالفرض ایسا نہ کیا تو رسالت کا حق ادا نہیں ہوگا۔ اور اسی کو فرمایا گیا سورہ اعراف کے شروع میں، یہ ہے اہم، نہایت اہم اصول، آیت نمبر 6 سورہ اعراف کی، فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ، ہم پوچھ کر رہیں گے ان سے بھی جن کی طرف رسولوں کو بھیجا، اور ہم پوچھ کر رہیں گے رسولوں سے بھی، تم نے پہنچایا کہ نہیں؟ اے اللہ ہم نے پہنچا دیا، اب تم بولو جو بات تم تک پہنچی تم نے اس کے ساتھ کیا معاملہ کیا۔ یہ ہے وہ ذمہ داری، جان لیجئے اب ختم نبوت کے بعد یہ ذمہ داری، اٹ ہیز ٹیکن دی فارم آف اے کلیکٹو ریسپانسبلٹی، ایک اجتماعی ذمہ داری ہے، شخصاً کوئی نبی نہیں کوئی رسول نہیں، آخری نبی محمد، آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اب وہ ذمہ داری جو ہے وہ ادا کرنی ہے پوری امت محمد کو بحیثیت مجموعی۔ اور امت کس شے کا نام ہے، کس چڑیا کا نام ہے؟ میں اور آپ مل کر ہی امت بنتے ہیں نا، اگر میں اپنے آپ کو فارغ سمجھوں آپ اپنے آپ کو فارغ سمجھیں تو کام کون کرے گا؟ آسمان سے اتر کر کوئی کرے گا؟ یہ ہندوستانی اردو جو ہے، کچھ ہندی والی اس کی کہاوت ہے، میں بھی رانی تو بھی رانی، کون بھرے گا پانی؟ نہ میں کروں نہ آپ کریں، کون کرے گا؟ اب کوئی نبی آئے گا نہیں، کوئی رسول آئے گا نہیں، کرو گے تو تم کرو گے، نہیں کرو گے تو تم بھرو گے، ذمہ داری دو گے۔ یہ ہے دوسری لیول کی چھت، اس کے لیے بھی آپ کو جو مدد ملے گی وہ کس چیز سے؟ نماز سے، روزے سے، ستون وہی چلیں گے اوپر، میں نے بتایا تھا نا، جب نیچے 4 ستون تھے تو اوپر بھی دوسری چھت بھی انہی ستونوں پر آئے گی،
دیواریں نظر آ رہی ہیں اس لیے ستون نظر نہیں آ رہے، دیواروں میں چھپ گئے، لیکن یہ کہ اس دعوت کے لیے، تبلیغ کے لیے، اسی لیے دیکھیے سورہ بقرہ کے اندر جہاں یہ آیت آئی، بَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِّتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، ذرا آگے چل کر کیا فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو یہ جو بھاری ذمہ داری تمہارے کندھوں پر آ گئی ہے اس کی ادائیگی میں مدد حاصل کرو صبر سے اور نماز سے. وہ نماز ہی ہوگی جو انسان میں وہ قوت پیدا کرے گی، وہ صلاحیت پیدا کرے گی، روزہ ہوگا، حج ہوگا، زکوٰۃ ہوگی، جو اس کے لیے بھی، جو بندگی رب کے لیے بھی سہارا ہے اور پھر دعوت و تبلیغ کے لیے بھی اسی سے قوت حاصل ہوگی. اب آئیے تیسری چھت، یہ ہے سب سے اہم، سب سے مشکل، سب سے کٹھن، سب سے بلند. میں نے عرض کیا تھا کہ پہلی چھت ہے اہم ترین اور تیسری چھت ہے بلند ترین، اس لیے میں نے کہا سب سے اونچی منزل یہ ہے. وہ اونچی منزل کیا ہے کہ دین کو صرف پہنچا دینے پر ذمہ داری ختم نہیں ہو جائے گی، دین کو بالفعل غالب کرو. ہم نے تمہیں ایک نظام دیا ہے، اس نظام کو قائم کرو. ہم نے تمہیں شریعت دی ہے، قانون دیا ہے، اس شریعت اور قانون کو نافذ کرو. ایک بات تو یہ ہے نا کہ میرے ذمہ پہنچا دینا تھا، میں نے پہنچایا چھٹی، اب آپ جانے آپ کا کام. ایک یہ کہ نہیں، صرف پہنچانا نہیں ہے، قائم کرنا ہے، غالب کرنا ہے، اللہ کا بول بالا کرنا ہے، اللہ کے دین کو نافذ کرنا ہے، اللہ کے قانون کو جاری کرنا ہے، رائج کرنا ہے. یہ جو ہے تیسری منزل، اس کے لیے بھی چار اصطلاحات ہیں قرآن کی. سب سے پہلے سورہ مدثر جو ابتدائی سورت ہے قرآن مجید کی، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، اے لحاف میں لپٹ کر لیٹنے والے صلی اللہ علیہ وسلم، کھڑے ہو جاؤ، کمر کسو، اپنی جد و جہد کا آغاز کرو، لوگوں کو خبردار کرو اور اپنے رب کی بڑائی کرو. بڑائی کرو کہ کیا معنی؟ صرف اللہ اکبر کہہ دو تو فارغ ہو جاؤ گے؟ نہیں. تکبیر کے معنی کیا ہے؟ اللہ کو بڑا کرو. اتنی عربی تو آتی ہوگی. تکبیر کے معنی بڑا کرنا، تصغیر کے معنی چھوٹا کرنا. اس میں تصغیر کتاب سے کتابچہ، ٹھیک ہے، تسہیل کے معنی آسان کرنا، تسہیل الاملاء، اللہ کو بڑا کرو. کیا معنی؟ اللہ بڑا ہے لیکن اس کی بڑائی مانی نہیں جا رہی، اس کی بڑائی نافذ نہیں ہے. عدالت میں بڑا نہیں، یہاں تو پھر بھی ہے کچھ. میں نے آج ہی اخبار میں پڑھا ہے کہ ایک زانی ہے، اس کو رجم کیا جائے گا. معلوم ہوا کہ عدالت میں اللہ بڑا ہے، اللہ کا رسول، ان کا حکم بڑا ہے. چور ہوگا، ہاتھ کاٹا جائے گا، لیکن جس عدالت میں چور کا ہاتھ نہ کٹ رہا ہو وہاں کون بڑا ہوا؟ جو دوسرا قانون ہے جس نے بنایا وہ بڑا. اللہ کا قانون چھوٹا، اللہ کا قانون چھوٹا تو اللہ چھوٹا. سیدھی سیدھی بات. ایک پارلیمنٹ اگر ایسی ہے جس میں یہ طے ہو اللہ کے حکم کے خلاف کوئی قانون نہیں بن سکتا، تب تو اللہ بڑا ہو گیا. اور اگر یہ طے نہیں ہے، جمہور کے نمائندے جو قانون چاہے بنا دیں، تو بڑے کون ہوئے؟ جمہور. اللہ تو چھوٹا رہ گیا. اللہ کا حکم، جمہور اس حکم کو اوور رول کر سکے، اس حکم کو ٹھکرا کر کوئی اور قانون بنا سکے، تو کون چھوٹا؟ اللہ. کون بڑا؟
جمہور، اللہ کو بڑا کرو، وہ نظام قائم کرو جس میں اس کی بڑائی مسلم ہو، کوئی گوشہ ایسا نہ رہ جائے جس میں اس کی بڑائی نہ نافذ ہو. بات جان رہے ہیں؟ ربک فکبر، آپ نے سمجھا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، تکبیر ہو گئی، ہو گئی، ذکر ہو گیا، ثواب مل گیا، تکبیر نہیں ہوئی. تکبیر کا مفہوم کچھ اور ہے. کہنا سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ذکر ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ ذکر ہے. لیکن جب کہا جائے گا وکبر ہو تکبیرا، اس کی تکبیر کرو جیسے کہ اس کی تکبیر کا حق ہے، وہ کیسے ہوگا؟ پوری آیت پڑھ لیجئے، سورہ بنی اسرائیل کی آخری آیت، وقل الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک، بادشاہی میں کوئی ساجی نہیں ہے اللہ کا، ولم یکن لہ ولی من الذل وکبر ہو تکبیرا، اللہ کی تکبیر کرو اس کی بڑائی نافذ کرو. اسی لیے دیکھیے میں نے صرف یہ کہہ دیا کہ کوئی یہ نہ کہے تم نے یہ تکبیر یا تسبیح کی وہ نفی کر، نفی نہیں کر رہا میں، یہ ذکر کی ایک شکل ہے، اس کا ثواب ملتا ہے، لیکن اس تک نگاہ کو محدود نہ رکھیں. البتہ اقبال نے کچھ اور انداز میں بات کہی ہے، اب شاعر ہیں، اور یہ کہ اس کے اندر ایک شکو ہے اپنا، یا وسعت افلاک میں تکبیر مسلسل، یا خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات، وہ مسلک مردان خدا گاہ خدا مست، اور یہ مذہب ملا و جمادات و نباتات. وہ تکبیر کون سی ہے؟ وہ جو مجاہد تکبیر کرتا ہے، اللہ اکبر جب وہ کہتا ہے میدان میں، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور. الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں، لیکن ملا کی اذاں اور مجاہد کی اذاں اور. دلی میں انگریز کا سیکریٹریٹ تھا کہ نہیں؟ وائس رائیگل لاج کے پاس بھی کوئی مسجد ہوگی اور وہاں بھی اذان ہوتی ہوگی اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر، وہ وائس رائے ہنستا ہوگا کہ نہیں؟ اللہ کا بڑا بڑا میں ہوں، بڑا انگریز کا قانون ہے، اللہ کا قانون تو ہم نے ساقط کیا ہوا ہے. لیکن اچھا ہے کہنے والے کو پتا نہیں کیا کہہ رہا ہے، اگر کہنے والے کو پتا ہو کیا کہہ رہا ہے تو وہ کلمہ بغاوت ہوتا، پھر اس کی سزا موت ہوتی. میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں، ایسے لوگ تھے پیدا ہوئے، بغاوت کا مقدمہ چلا مولانا ابوالکلام آزاد پر، مولانا محمد علی جوہر پر، مولانا حسین احمد مدنی پر رحمہم اللہ. کراچی میں اب بھی وہ حال موجود ہے، اور ہر سال میں بھی وہاں تقریریں کرتا ہوں سیرت کے موضوعات پر. خالق دینہ حال میں انگریز کی عدالت کے سامنے ہمارے ان بزرگوں نے یہ بات کہی تھی کہ ہاں ہم باغی ہیں، اللہ کا ماننے والا کسی اور کی حکومت کو نہیں مان سکتا. لیکن یہ تو چند ہی لوگ تھے نا، باقی سب ہم لوگ اقراری مجرم ہیں. یہ کلمہ بغاوت ہے، اللہ اکبر اللہ بڑا ہے. بات سمجھ میں آئی کہ نہیں؟ دوسرا لفظ کیا ہے؟ ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، سورہ شورا. مسلمانوں ہم نے تمہیں دین اس لیے دیا تھا کہ دین پامال ہو اور تم زندہ رہو. سوچئے، یہ دین کا حق تم نے سمجھا ہے؟ دین مغلوب رہے، دین گرا ہوا ہو. میں نے حال ہی کے اشعار آپ کو سنائے تھے کہ پستی کا کوئی حد سے گزر نہ دیکھے، اسلام کا گر کر نہ ابھر نہ دیکھے، مانے نہ کبھی کہ مد ہے ہر جزر کے بعد، دریا کا ہمارے جو اتر نہ دیکھے. دین مغلوب ہو، دین پامال ہو، اغیار اس کو پاؤں تلے روند رہے ہو، اور اللہ کا وفادار بندہ پاؤں پھیلا کر سو رہا ہو، بال بچوں میں خوش و خرم زندگی بسر کر رہا ہو،
ہے کوئی غیرت کا معاملہ؟ اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، یہ دین قائم ہونے کے لیے آیا، قائم کرو. اقامت دین اسی کا نام ہے جو آخری تقریر کا موضوع ہے، تو اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ آج نہ بتا رہا ہوں، یہ تیسری چھت ہے، تکبیر رب، اقامت دین. تیسرا لفظ کیا ہے؟ اظہار دین. اظہار کے لفظی معنی کیا ہے؟ غلبہ، دین کو غالب کرنا. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. سورہ صف میں بھی آیت آئی، سورہ توبہ میں بھی آئی، سورہ فتح میں آئی ہے، آخری ٹکڑا مختلف ہے، وکفا باللہ شہیدا، باقی پوری آیت وہ ہے. ہم نے اپنے رسول کو بھیجا اس لیے، الہدا دے کر، قرآن حکیم اور دین حق دے کر، تاکہ غالب کرے اسے کل کے کل دین پر. سمجھی بات؟ اظہار دین کے کیا معنی؟ دین اللہ کا غالب ہو جائے پورے نظام زندگی پر، کوئی حصہ زندگی کا خالی نہ رہے. چوتھی اصطلاح، یہ سورہ بقرہ میں آئی ہے اور سورہ انفال میں. سورہ انفال میں زیادہ پرسکو الفاظ ہیں، وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ. اے مسلمانوں، جنگ کرو اللہ کے دشمنوں سے یہاں تک کہ فتنہ اور فساد فرو ہو جائے اور دین کل کا کل صرف اللہ کے لیے ہو جائے. سمجھ رہے ہیں فتنہ اور فساد کیا ہے؟ موٹی سی بات سمجھیے. آپ کہیں کہ صاحب، امریکہ میں تو کوئی فتنہ نہیں، کوئی فساد نہیں، اور فلاں سوسائٹی تو بڑی پورا امن ہے. اصل فتنہ کیا ہے؟ اگر ڈاکوؤں کے ڈیرے میں امن ہے تو کیا اسے امن کہا جائے گا؟ بات سمجھیے، اصل فتنہ کیا ہے؟ یہ زمین کس کی ہے؟ اس پر حکومت کس کی ہونی چاہیے؟ جو اپنی حکومت جما رہا ہے وہ کون ہے؟ باغی. کیوں ڈر رہے ہیں آپ؟ جو یہ کہے کہ مجھے اختیار ہے، جو چاہوں کرو، وہ کون ہے؟ باغی. اور جو اللہ کا وفادار ہے، اس کی کیا ذمہ داری ہوگی؟ اس بغاوت کا سر کچلنا. اگر نہیں کچلتا تو کیا شمار ہوگا؟ وہ بھی باغی کا ساتھی. جو باغی کو برداشت کرے، ایبیٹمنٹ کہلائے گی یہ، جرم کی اعانت کہلائے گی یہ. دو اور دو چار کی طرح سمجھیے، پھر سمجھیے، زمین کس کی؟ Who is the rightful ruler of this world؟ اللہ. کس کو حق پہنچتا ہے کہ اس کا قانون چلے؟ کوئی اور اپنا چلوائے تو کون؟ باغی. اور جو اللہ کا وفادار ہے، اس کا فرض کیا؟ اس باغی سے نبردازمائی، اس کا سر کچلنا، اور اللہ کے دین کو، اللہ کی حکومت کو قائم کرنا. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ. جنگ کرو ان سے یہاں تک کہ بغاوت، فتنہ، فساد ختم ہو جائے، قلع قبا ہو جائے، اور دین کل کا کل اللہ کے لیے. دیکھیے، اگر کوئی ایک شخص بیٹھا ہے کہ میرا اختیار ہے جو چاہوں کروں، وہ کون ہوگا؟ وہ فرعون ہے، نمرود ہے. تمام انسان مل کر کہیں ہماری مرضی ہے جو چاہے کرے، آپ اس کو نیلم پری کہتے ہیں، تو سمجھتا ہے یہ آزادی کی ہے نیلم پری، جمہوریت، پوری دنیا کی محبوبہ. اسلام کی نگاہ میں یہ بھی بغاوت. فرق کیا ہے؟ دو ٹن گندگی تھی، کوئی ایک سر پر تھی، وہ سب میں تقسیم کر دی گئی، گندگی تو گندگی رہے گی. غیر اللہ کی حاکمیت کا اصول یہ ہے بغاوت. حاکم کو ان الحکم الا للہ، سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی، باقی بتانے آزری. اللہ کے دین کو قیام کہہ لیں، اللہ کی بڑائی کا نظام کہہ لیں، دین کا غلبہ کہہ لیں،
کل دین اللہ ہی کے لیے ہو جائے. اصطلاحات چار ہیں، مفہوم ایک ہے. پانچویں اصطلاح حدیث میں آتی ہے، حضور سے پوچھا گیا، حضور کوئی جنگ کرتا ہے مال غنیمت کی خواہش میں، کوئی جنگ کرتا ہے اپنی بہادری کے مظاہرے کے لیے، کوئی جنگ کرتا ہے کسی قبائلی یا قومی عصبیت میں. اس کی مثال تھوڑی سی سمجھا دوں، پہلی دو باتیں تو واضح ہیں. فرض کیجئے کوئی شخص ہے، جا تو رہا ہے حضور کے ساتھ ہی کسی غزوے کے لیے، اپنے دل میں نیت جو ہے وہ مال غنیمت کی ہے. نیت تو انڈیویجول ہوتی ہے نا. کوئی شخص جا رہا ہے جنگ کے لیے، اپنے دل میں نیت صرف اپنی بہادری کا ذرا جوہر دکھانا ہے، اور کوئی شخص جا رہا ہے، یہ حمیت سے مراد کیا ہے؟ فرض کیجئے حضور کسی خاص قبیلے کے خلاف فوج کشی کر رہے ہیں، اس قبیلے سے آپ کی کوئی پرانی دشمنی ہے. اب آپ کے دل میں یہ ہے کہ اب موقع ملے گا دشمنی نکالنے کا. یہ آپ کی جنگ جو ہوگی یہ اپنی حمیت میں ہوگی، سمجھ گئے بات کو؟ قومی حمیت، قبائلی حمیت. تو سوال کیا تھا کہ حضور ان میں سے مجاہد فی سبیل اللہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا ان میں سے کوئی مجاہد فی سبیل اللہ نہیں ہے. مجاہد فی سبیل اللہ صرف وہ شخص ہے جو جنگ کرتا ہے صرف اس لیے لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا، کہ اللہ کی بات سب سے اونچی ہو جائے. اللہ کی بات کا اونچا ہو جانا، اسی کو آپ کہتے ہیں بول بالا کرنا. اللہ کا بول بالا کرنا، بات ایک ہی ہے. تو تکبیر رب کہہ لے، اقامت دین کہہ لے، اظہار و دین الحق علی الدین کلہ ہی کہہ لیں، لتکون کلمۃ اللہ ہی العلیا کہہ لیں، ویکون الدین کلہ للہ کہہ لیں، مفہوم ایک ہی ہے. یہ بلند ترین چوٹی ہے دین کی. ان دو میں ایک نسبت ہے، اس کو میں مثال سے واضح کر دوں. دیکھیے، ایک ہوتی ہے بیل، وہ زمین ہی پر پھیلتی ہے، کدو کی بیل، خربوزے کی بیل، ککڑی کی بیل، کتنی پھیلے گی؟ پھیلے گی زمین پر، اوپر تو نہیں اٹھے گی نا. بیگوں میں پھیل جائے، رہے گی زمین پر. ایک ہے وہ درخت، وہ درخت جاتا ہے سیدھا اوپر، سمجھ رہے ہیں؟ اسی طریقے سے تبلیغ بھی دو طرح کی ہے. ایک ہے خالص مذہبی تبلیغ، ایک ہے انقلابی تبلیغ. مذہبی تبلیغ کیا ہے؟ صرف عقیدہ پھیلا رہے ہیں، عبادات پھیلا رہے ہیں، نظام قائم کرنے کا خیال نہیں ہے. انقلابی تبلیغ کیا ہے؟ نظام کو بدلنا ہے. مذہبی تبلیغ کی سب سے بڑی مثال عیسائیت کی تبلیغ، انہیں کچھ اور کرنا ہے سوائے اس کے کہ عقیدہ ڈوگما ہے وہ پھیلا رہے ہیں، اور کچھ کرنا ہی نہیں. ان کے ہاں شریعت ہی ساقط کر دی تھی سینٹ پال نے. شریعت ہی نہیں، قانون ہی نہیں، نظام کہاں ہوگا؟ جب قانون ہے نہیں، نافذ کسے کریں گے؟ وہ جو کہتے ہیں گنجی کیا نہائے کیا نچوڑے، ہے ہی نہیں، بال ہی نہیں ہے، تو کس کو دھوئے گی، کس کو نچوڑے گی، کس کو سکھائے گی؟ ان کے پاس شریعت ہی نہیں. حضرت عیسیٰ تو یہ کہہ کر گئے تھے، اب بھی وہ الفاظ موجود ہیں سرمن آف دی ماؤنٹ کے شروع میں، ڈونٹ تھنک آئی ہیو کم ٹو ڈسٹروائے دی لا، ہرگز یہ گمان نہ کرنا کہ میں شریعت موسوی کو ختم کرنے آیا ہوں. شریعت موسوی تم پر بھی لاگو رہے گی. لیکن سینٹ پال نے بیک جنبش قلم شریعت کو ساقط کر دیا. موجودہ عیسائیت حقیقت میں پالزم ہے، عیسائیت ہے ہی نہیں. اس پالزم میں شریعت نہیں ہے، شریعت نہیں تو نافذ کسے کریں؟ دیکھیے، فرض کیجئے اسلام میں شریعت نہ ہوتی، تو پھر تو ایک اللہ اور رسول کا نام ہی پھیلانا تھا نا، اور تو ہمیں کچھ کرنا ہی نہیں تھا. یہاں سارا معاملہ کیا، شریعت ہے، قانون ہے، نظام ہے، تو اللہ اس کے رسول کے نام کو پھیلاؤ، پیغام کو پہنچاؤ، اور اللہ کے دین کو قائم کرو. وہ قائم کرنے کی مثال دنیاوی سطح پر آپ لیں گے، خالص مذہبی تبلیغ کی مثال عیسائیت کی تبلیغ، انقلابی تبلیغ کی مثال کمیونزم کی تبلیغ. کمیونسٹ بھی تبلیغ کرتا ہے کہ نہیں؟ لوگوں کو ہم خیال بناتا ہے کہ نہیں؟
کروڑوں اور اربوں ڈالر کا لٹریچر رشیا سے چھپ کر آتا ہے کہ نہیں؟ کیوں آتا ہے؟ تبلیغ ہے نا. لیکن یہ تبلیغ کس لیے ہے؟ کمیونسٹ سسٹم کو نافذ کرنے کے لیے، انقلاب برپا کرنے کے لیے. جمہوری یا سیاسی یا دوسرے جو بھی سرمایہ دارانہ جمہوری نظام ہے ان کو ختم کرنے کے لیے. یہ مقصد ہے کہ نہیں؟ تو یہ تبلیغ ہے انقلابی تبلیغ، وہ تبلیغ ہے مذہبی تبلیغ. اسلام میں یہ دونوں ہیں. دوسری منزل تھی جو میں نے بتائی وہ تبلیغ کی ہے، تیسری منزل انقلاب کی. نظام بدلو، حکومت اللہ کی قائم ہو، جمہور کی نہیں، شریعت اللہ کی نافذ ہو. کوئی پارلیمنٹ قانون سازی کر سکتی ہے صرف اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے دائرے کے اندر اندر، جیسے حضرت معاذ ابن جبل کا واقعہ سنایا تھا، اللہ کا حکم مل جائے اس کے مطابق فیصلہ، نمبر دو رسول کا فرمان ہے اس کے مطابق. کیا اس میں بھی اجتہاد کر سکتے ہیں آپ؟ جہاں اللہ کا حکم رسول کا حکم، سر تسلیم خم. اب جہاں نہیں ہے وہاں اجتہاد ہوگا، وہاں پارلیمنٹ صاحبہ جو چاہے زور لگا لے، اکثریت سے فیصلہ کر لے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا، بشرطے کہ اللہ اور اس کے رسول کے کسی حکم کی وائلیشن نہ ہو. اس کو کہیں گے اسلامی جمہوریت. اور اگر حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کی طرح کا بادشاہ ہو، خود اللہ کے قانون کا پابند اور اللہ کے قانون کو نافذ کرنے والا، اسے کیا کہیں گے؟ اسلامی بادشاہت. یہ بادشاہت اور جمہوریت، اس کا تعلق ہے تمدن کے ترقی کے ساتھ. ابھی جبکہ انسانی تمدن پرائمیٹیو سٹیجز میں تھا تو بادشاہت ہی چل سکتی تھی، لیکن اسلامی بادشاہت کا کیا مطلب؟ جس کی مثال ہے داؤد اور سلیمان کی بادشاہت، اور کافرانہ مشرکانہ بادشاہت کی مثال کیا ہے؟ نمرود اور فرعون کی بادشاہت. اسلامی جمہوریت کیا ہوگی؟ کہ یہ بات طے ہو جائے کہ پارلیمنٹ کے قانون سازی کا اختیار محدود ہے بائی دی انجنکشنز آف دی قرآن اینڈ دی سنہ. نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ. ہماری بدقسمتی کیا ہے جو ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یا پاکستان سے آئے ہوئے ہیں، یا ہندوستان سے آئے ہوئے ہیں، یا بنگلہ دیش سے جو کبھی مشرقی پاکستان ہوتا تھا. ہندوستان کے معاملے کو چھوڑیے، ہمارا جو معاملہ ہے وہ کیا ہے؟ ہماری بدقسمتی کیا ہے؟ ہمارا جرم کیا ہے؟ وہ جو پاکستان، پاکستان دیٹ واز، اس میں ہمیشہ جو دستور بنا ہے اس میں یہ الفاظ موجود رہے، نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ. لیکن رہے ڈائریکٹیو پرنسپلز میں، آپریٹیو کلاوزز میں نہیں، نافذ نہیں کیا اس کو. اس کو نافذ کیا ہوتا کبھی علیحدگی نہ ہوتی، اور اس کو نافذ نہیں کریں گے یہ پاکستان بھی نہیں رہے گا. اس لیے کہ اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ اس کے لیے ہم نے پاکستان بنایا. جو مقصد ہے وہ پورا نہیں کریں گے، جو شے اپنے مقصد کو کھو دیتی ہے اس کو باقی رہنے کا حق نہیں رہتا. سمجھ رہے ہیں میری بات؟ بات تلخ ہے، حقیقت پر مبنی. وہ مقصد کیا تھا؟ ہم ایک ایسا ملک حاصل کرنا چاہتے ہیں جس میں اسلام کے اصول حریت و مساوات و اخوت کا ایک نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں. یہ نہیں کیا، عصبیتیں اٹھیں، علاقائیت اٹھی، اختلافات ہوئے. کوئی کسی کا محکوم بننا نہیں چاہتا. سندھی کیوں محکوم بنے پنجابی کا؟ ہاں سب اللہ کے محکوم بننے کو تیار ہو جائیں گے، بنو تو صحیح. اللہ کی محکومیت قبول کرنے کے لیے سب تیار ہو جائیں گے، لیکن کوئی انسان کی محکومیت کیوں اختیار کرے؟ یہ بات جان لیجئے. بہرحال یہ تو ذرا ایک مقطعے میں آ پڑی تھی سخن گسترانہ بات. بات اصل کیا ہے سمجھ لیجئے، ہماری ذمہ داریوں کے یہ تین لیول ہیں. نیچے یقین کی بنیاد، فاؤنڈیشن، اس کا پلنتھ ہے کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ. اس کلمہ شہادت کے ساتھ نماز، روزہ، حج، زکات، بنی الاسلام علی خمس، ان پانچ پر وہ اسلام کی چھت ہے. اسلام، اطاعت، تقوی، عبادت.
ٹوٹل ہوگی تبھی اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگی. پارشل عبادت عبادت نہیں، جزوی اسلام اسلام نہیں. اسلام ہے تو کل اسلام، عبادت ہے تو ہما تن ہما وقت ہما وجود اللہ کی بندگی. دوسری چھت، اس کو پھیلاؤ، اس کو عام کرو، حجت قائم کرو خلق خدا پر. اچھا آج کیا ہوگا؟ وہ فزیشن ہیل دائی سلف والی بات ہے. امت خود محتاج ہو گئی کہ پہلے اس کو اسلام پہنچایا جائے. امت کیا پہنچائے گی اسلام کسی کو؟ آج تو ہم محتاج ہیں. لہذا اس کا طریقہ یہی ہو سکتا ہے عملی، پہلے امت کے اندر اس دوبارہ اسلام کو زندہ کیا جائے، پھر یہ کہ یہ امت کھڑی ہو جائے بحیثیت مجموعی اپنی اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے. نمبر تین، صرف دعوت نہیں، صرف تبلیغ نہیں، صرف عمل بالمعروف نہیں، صرف نہیں عن المنکر نہیں، بلکہ دین کا قائم کرنا، دین کا غالب کرنا، اللہ کی بڑائی کا نظام نافذ کرنا، اللہ کے کلمے کو سربلند کرنا، اللہ کی بات کو اونچا کرنا، پورے کے پورے دین کو اللہ ہی کے لیے کر دینا عملاً، یہ تیسری ذمہ داری ہے. اب میں صرف، آج ذرا وقت زیادہ لگ رہا ہے، مجھ سے کہا گیا تھا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں 3 گھنٹے تقریر کیا کریں ڈاکٹر صاحب. اب وہ اتنا تو خیر میرے اندر دم نہیں ہے، لیکن یہ کہ آج کچھ ضرورت ہے کہ میں تھوڑا سا آپ سے مزید وقت لوں. میں نے کہا تھا کہ بات جہاد تک مجھے پہنچانی ہے. وہ جہاد کیا ہے؟ جہاد کا تعلق اس کے ساتھ یوں سمجھیے کہ ایک لفظ ہے جہد اور ایک ہے جہاد، ان میں فرق کیا ہے پہلے یہ جان لیں. جہد سے جہاد بنا ہے نا، جہد ہے کوشش، اور دنیا میں ہر کوشش میں مقابلہ بھی ہوتا ہے. ایک پوسٹ جو ہے اناؤنس ہوئی ہے، ایڈورٹائز ہوئی ہے، آپ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ مجھے ملے، وہ بھی کوشش کر رہا ہے مجھے ملے، آپ اپنی سی سفارش کا زور لگا رہے ہیں، آپ نے اس نے کوئی اور سفارش، یہ سارا کیا ہو رہا ہے؟ اس کا نام جہاد ہے. جب کوشش میں مقابلے کا رنگ پیدا ہو جائے تو وہ جہد سے جہاد بن جاتا ہے. اسی طریقے سے قتل اور قتال ہے. قتل یک طرفہ عمل ہے، کوئی شخص جا رہا تھا کسی نے شوٹ کر دیا، قتل کر دیا، دو آدمی آمنے سامنے ہو گئے ایک دوسرے کو مارنے کے لیے، اسے کیا کہیں گے؟ یہ قتال ہے. اب قتال کے معنی جنگ، جنگ میں دو گروہ ایک دوسرے کے سامنے، وہ اس کو مارنے کے در پہ، یہ اس کو مارنے کے در پہ، یہ کیا ہو گیا؟ قتال. اور ایک طرفہ عمل ہوگا تو وہ قتل، یک طرفہ کوشش ہوگی جہد، اور جوہد کا جوہد سے جب ٹکراؤ ہو جائے گا تو وہ کیا؟ جہاد. اتنی بات تو سمجھ لی آپ نے. اب نوٹ کیجئے، ہر مرحلے پر مقابلہ ہے. آپ صرف اللہ کا بندہ بننا چاہتے ہیں، 3 مقابلے کرنے پڑیں گے. سب سے پہلے کس سے مقابلہ کرنا ہوگا؟ اپنے نفس سے. وہ جو کل شعر سنایا تھا کہ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایماں کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. کوئی شخص رشوت پیش کر رہا ہے، حرام شے ہے، نفس کیا کہتا ہے؟ لے لو. کہتا ہے کہ نہیں؟ اور بڑی پٹیاں پڑھاتا ہے کہ یہ سارا تقویٰ کا حیضہ تمہیں ہو گیا ہے، فلاں حاجی ہے، فلاں وہ ہے، وہ بھی لیتا ہے، اور فلاں ضرورت رکی پڑی ہے، بچے کی فیس نہیں گئی ہے، بیوی کو اتنا عرصہ ہو گیا ساڑی کی فرمائش کرتے ہوئے ساڑی نہیں خریدی گئی ہے، یہ ساری پٹی پڑھائے گا نفس کے نہیں. اب اگر آپ مقابلہ کر سکتے ہیں نفس کا تو بچیں گے، مقابلہ نہیں کر سکتے مار کھا جائے. یہی ہوگا کہ نہیں؟ اذان کا وقت آ گیا، اذان سن لی آپ نے، لیکن پھر نفس نے کہا ابھی اور سو، آپ نے کروٹ لی اور کپڑا خوب ٹھیک کیا اور غین ہو گئے.
اگر آپ اس نفس کے تقاضے کو اس وقت رد کر سکتے، طاقت آپ میں اتنی ہوتی تو آپ کھڑے ہوتے مسجد کی طرف جاتے. گویا کہ بندگی رب کے لیے سب سے پہلا جہاد کس سے کرنا ہوگا؟ نفس. اچھا نفس اکیلا نہیں ہے، اس کے پیچھے ایک بہت بڑا بدماش ہے، وہ شیطان لعین، وہ اسے اکساتا رہتا ہے، پھونکے مارتا ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس، اشتعال پیدا کرتا ہے، پٹیاں پڑھاتا ہے، برائی کو مزین کرتا ہے، بے حیائی کو فیشن کا نام دیتا ہے، ناچ گانے کو وہ کلچر کا نام دیتا ہے. یہ سارا کچھ کر رہا ہے، تو اگر شیطان سے مقابلہ نہیں کر سکیں گے تو اللہ کی بندگی کر سکیں گے؟ تیسری چیز، معاشرہ بگڑا ہوا ہے، بگڑے ہوئے معاشرے کا ایک دباؤ ہے آپ پر، یہ بالکل ایسے جیسے ایک ہجوم ایک طرف جا رہا ہو تو ادھر جانا آسان اور مقابلے میں جانا بہت مشکل، زور لگانا پڑے گا نا. تو معاشرے کا رخ کچھ اور ہے، آپ کا رخ کچھ اور ہے. معاشرہ نہ خدا کو جانے نہ رسول کو جانے، آپ چاہتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے حکم پہ چلنا، کشمکش کرنی پڑے گی کہ نہیں؟ بہت پیارے ہیں وہ مصرے، زمانہ بات نہ سازت تو با زمانہ ستیز، زمانہ تمہارے ساتھ اگر موافقت نہیں کر رہا زمانے سے جنگ کرو. اور بے غیرت اور بے حمیت اور بودے اور بزدل اور کچے لوگوں کا اصول کیا ہے؟ زمانہ بات نہ سازت تو با زمانہ بساز، زمانہ تمہارے ساتھ موافقت نہیں کرتا بھائی تم زمانے کے رنگ میں رنگے جاؤ. آسان راستہ کون سا ہے؟ زمانہ تمہارے رنگ میں نہیں آتا تم اس کے مطابق ڈھل جاؤ، کوئی تکلیف ہوگی؟ اور زمانہ تمہارے ساتھ اگر موافقت نہیں کر رہا تم زمانے سے لڑو، تکلیف آئے گی کہ نہیں؟ تین جہاد کرنے پڑیں گے تو انسان اللہ کا بندہ بن سکے گا. بات سمجھ میں آئی؟ اسی لیے جب پوچھا گیا حضور سے ایو الجہاد افضل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول سب سے افضل جہاد کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ، سب سے افضل جہاد یہ کہ اپنے نفس سے جہاد کرو، کشمکش کرو، مقابلہ کرو، تاکہ اسے اللہ کا مطیع بناؤ. یہ جہاد ہے افضل الجہاد. پہلے میں نے کہا تھا پہلی منزل سب سے اہم، تو جو پہلی منزل کا جہاد ہے وہ افضل الجہاد، بالکل دور دو چار کی طرح کی بات ہے. اور اسی کو کہا گیا جہاد اکبر. جب آپ غزوہ تبوک سے واپس آئے ہیں آپ نے فرمایا مسلمانوں یہ نہ سمجھنا جہاد ختم ہو گیا، رجعنا من الجہاد الاصغر الى الجہاد الاکبر، وہ تو چھوٹا جہاد تھا جو ہم کرنے گئے تھے کافروں سے خلاف، یہ بڑا جہاد ہے جو مدینے میں رہ کر ہوگا، ہر آن ہوگا، وہ تو کبھی ہوتا کبھی نہیں ہوتا، یہ ہر وقت ہوتا ہے، ہر صبح ہوتا ہے، ہر رات ہوتا ہے، ہر شام ہوتا ہے، ہر لحظہ ہوتا ہے، ہر وقت کشمکش ہے خیر و شر کی، حلال اور حرام کی، صحیح اور غلط کی، زمانے کی روش اور دین کا تقاضا ٹکرا رہے ہیں. آپ اگر اس راستے پر پہلا قدم رکھیں ایک عزم کے ساتھ تو ہوش ٹھکانے آ جائیں گے، دن میں تارے نظر آئیں گے، 14 طبق روشن ہو جائیں گے، کہ دین کا نام لینا آسان ہے چلنا بہت مشکل. چمی گویم مسلمانم بے لرزم کے دانم مشکلات لا ادارہ. لہذا افضل الجہاد نفس کے خلاف، نفس کے اس پیچھے کھڑے ہوئے شیطان کے خلاف، اور جو معاشرے کا دباؤ ہے اس کے خلاف. یہ تین جہاد ہوں گے تو اللہ کی بندگی ہوگی. ٹھیک. دوسرے نمبر پر آپ تبلیغ کرنا چاہ رہے ہیں اسلام کی، تو کوئی کسی اور نظام کا تبلیغ کرنے والا بھی ہے یا نہیں؟ آپ تبلیغ کر رہے ہیں توحید کی، تو کوئی شرک کا پرچارک بھی ہے یا نہیں؟ نوٹ کیجئے، محمد الرسول اللہ تبلیغ فرما رہے تھے توحید کی، تو ابو جہل کا ہی کر رہا تھا، مقابلہ تھا کہ نہیں؟ آپ کو کھلی فضا نہیں ملے گی کہ لوگ کہہ دیں لو جی اپنا قالین بچھا لو. وہ اپنا قالین بچھانے کے لیے آپ کو جگہ لینی پڑے گی، دوسرے بھی چاہتے ہیں کہ وہ اپنی دری بچھائے، کوئی چاہتا ہے وہ اپنی وہ صف بچھائے.
اگر آپ کو بچھانی ہے تو آپ کو زور لگانا پڑے گا. یہ دوسری سطح کا جہاد ہے تبلیغ میں جہد، تبلیغ میں جان کھپانا، تبلیغ میں مال کھپانا، تبلیغ میں وقت کھپانا. جو جتنا میٹھا ڈالے گا اتنا ہی مٹھاس پیدا ہوگی. حق اس وقت تک جو ہے نہیں پھیلے گا جب تک کہ اس کے پھیلانے والے نہ ہوں. پھیلانے والے گھروں میں بیٹھے ہوں تو حق خود نہیں پھیلے گا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ ہے جہاد کی دوسری منزل، جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد، اللہ کی دعوت، اللہ کی توحید کا پرچار، نبوت کے پیغام کی اشاعت، اللہ کی باتوں کو دلیل سے پیش کرنا، اللہ کی بات کو واعظ کی شکل میں پیش کرنا، اللہ کی بات کو تقریر میں پیش کرنا، اللہ کی بات کو مقالوں میں پیش کرنا، کتابوں میں پیش کرنا، رسالوں میں پیش کرنا، اللہ توفیق دے ٹیلی ویژن سے پیش کرنا، جو بھی ذرائع ابلاغ ہیں اگر ان سب پر آپ نہیں پیش کریں گے تو ان ذرائع ابلاغ پر شیطان کا قبضہ ہوگا اور آپ کی بات دب جائے گی، وہ بات پھیل جائے گی. اس کے لیے جان اور مال کھپے گی. یہ ہے جہاد کی دوسری منزل. اس کے لیے بڑی پیاری آیت ہے قرآن مجید میں، سورہ فرقان میں، فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا. سورہ فرقان میں جہاد کا لفظ آیا. سورہ فرقان تو مکی ہے، ابھی قتال والا جہاد تو نہیں آیا نا. وہ کون سا جہاد ہے؟ اور بہی سے مراد قرآن. اے محمد، آپ اس قرآن کے ذریعے سے جہاد کیجئے ان کے ساتھ، اور بہت بڑا جہاد کیجئے. یہ قرآن جو ہے شرک کی جڑ کاٹے گا، یہ قرآن الہاد کی جڑ کاٹے گا، یہ قرآن مادہ پرستی کی جڑیں کاٹے گا. یہ قرآن جو ہے، یہ ہے در حقیقت آپ کی تلوار. تلوار کس سطح کی؟ نظریات کے خلاف تلوار، غلط فلسفوں کے خلاف تلوار، غلط نظریات و افکار کے خلاف تلوار جو ہے وہ یہ قرآن ہے. اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لیا. اب تیسرے لیول پر جہاد، یہ سب سے کٹھن مرحلہ ہے، اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے. بلند ترین منزل یہ ہے، اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے جہاد. میں ذرا چونکہ بات مختصر کر رہا ہوں، پھر کبھی وقت ہوگا تو اس میں تفصیل کا خاکہ بھروں گا. آج خاکہ مکمل کر دینا چاہتا ہوں. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ پہلی منزل پر تین جہاد ہیں، ایسے ہی دوسری پر بھی تین ہیں، لیکن میں اس وقت بیان نہیں کر رہا. دوسری منزل کا جہاد سمجھ لیجئے، اس کے تین جو درجے ہیں وہ بعد میں بیان کروں گا. اسی طرح تیسری منزل کے جہاد کو اصلاً سمجھ لیجئے. تیسری منزل کا جہاد کیا ہے؟ اللہ کی حکومت قائم کرنے کے لیے جہاد، اللہ کے نظام کو برپا کرنے کے لیے جہاد، اللہ کے دین کے غلبے کے لیے جہاد. یہ جہاد سب سے کٹھن ہے. کیوں؟ اللہ کے نظام کو قائم کرنے کے لیے پہلے جو نظام قائم ہے اسے ہٹانا پڑتا ہے، یا دو نظام رہ سکتے ہیں. جو نظام قائم ہے اس میں کچھ لوگوں کے مفادات ہیں، کچھ لوگوں کی چودراہٹیں ہیں، کچھ لوگوں کی قیادتیں ہیں، کچھ لوگوں کی مسندیں ہیں، کچھ لوگوں کا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، کچھ لوگوں کے مفادات وابستہ ہیں. کیا وہ برداشت کریں گے کہ وہ نظام ہٹا دیا جائے؟ اچھی طرح سمجھیے. جاگیرداری نظام ختم ہو جائے، جاگیردار کو پسند ہوگا؟ سرمایہ دارانہ نظام ختم ہو جائے، سرمایہ دار اسے پسند کرے گا؟ زمینداری نظام ختم ہو جائے، زمیندار اس کو اجازت دے گا؟ بادشاہی نظام ختم ہو جائے، بادشاہ اس کو پسند کرے گا؟ سوچ لیجئے. جب نہیں کرے گا تو مطلب کیا ہے؟ یہاں تصادم شدید ترین ہوگا. تصادم تو ہر مرحلے پر ہے، نفس سے بھی تصادم کرنا پڑا، نظریاتی تصادم دوسرے مرحلے پر کرنا پڑا، خیالات کا تصادم، نظریات کا تصادم، دلیل کا تصادم، برہان کا تصادم. یہاں تصادم فزیکل تصادم ہوگا، جسمانی تصادم ہوگا، فزیکل کولیژن، طاقت کا طاقت کے ساتھ ٹکراؤ. اس لیے
کہ یہاں معاملہ ہے مفادات کا۔ ابلیس کی مجلس شورا اقبال کی نظموں میں اردو کلام میں میرے نزدیک ایک اعتبار سے ٹاپ پر ہے، ایک اعتبار سے کیفیات اور احساسات اور تخیلات، اس کے اعتبار سے اقبال کا کلائمکس جو ہے اردو کی نظموں میں وہ بال جبریل میں ہے، ذوق و شوق۔ لیکن اقبال کا میسج کیا تھا، امت کے نام پیغام کیا تھا، اس اعتبار سے ابلیس کی مجلس شورا ارمغان حجاز میں، اس میں اس نے جس طریقے سے اپنے نظریات پیش کیے ہیں، ابلیس سے کہلواتا ہے الحذر، آئین پیغمبر سے 100 بار الحذر، حافظ ناموس زن، مرد آزما مرد آفرین، موت کا پیغام ہر نوع غلامی کے لیے، نئے کوئی فغفور و غاقا نئے گدائے رہنشین، فغفور و خاقا نئے گدائے رہنشین، اس سے بڑھ کر اور کیا فکر و عمل کا انقلاب، بادشاہوں کی نہیں اللہ کی ہے یہ زمین، کرتا ہے دولت کو ہر آلودگی سے پاک و صاف، اور منعموں کو مال و دولت کا بناتا ہے امین۔ اسی نظم میں ابلیس اپنے جو حواری ہیں انہیں کہتا ہے نظام کہنا کے پاس مانو، یہ معرض انقلاب میں ہے، ہوش میں آؤ، اپنے اس نظام کی حفاظت کرو، دیر از اے تھریٹ ٹو یور سسٹم ول بی اوور ٹرنڈ، اور جب نظام بدل جائے گا تو تمہارے مفادات کہاں رہ جائیں گے۔ گرڈ اپ یور لائنز، جوائن ہینڈز، ہمتوں کو جمع کرو، اس انقلابی آندھی کا مقابلہ کرو۔ یہ وجہ ہے، نوٹ کیجئے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم قریش کی آنکھوں کا تارہ تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو الصادق الامین کس نے کہا تھا؟ قریش نے۔ اگر محمد الرسول اللہ صرف واعظ کہتے رہتے تو اتنی مخالفت نہ ہوتی۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے واعظ نہ سمجھنا، میں عدل قائم کرنے آیا ہوں، فَلِذَلِكَ فَدْعُ وَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَقُلْ آمَنْتُ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ مِنْ كِتَابٍ وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ، میں ظلم کا خاتمہ کرنے آیا ہوں، عدل کو قائم کرنے آیا ہوں۔ لہذا جو اپنے حق سے زائد لے رہے تھے وہ ٹھنڈے پیٹوں برداشت کر سکتے ہیں؟ اچھی طرح سمجھ لیجئے، یہ تھی مخالفت کی سبب، یہ ایک انقلابی جد و جہد تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس کے ذریعے سے انقلاب برپا کیا۔ یہاں جو جہاد ہے اس کے 3 مرحلے ہیں، وہ میں پھر کسی وقت بیان کروں گا تفصیلا۔ اس کا آخری مرحلہ یہ ہے کہ جان ہتھیلی پر رکھ کر میدان میں آنا پڑے گا، یہ دین اس کے بغیر غالب نہیں ہو سکتا، قائم نہیں ہو سکتا۔ میٹھے میٹھے وعظوں سے، ٹھنڈی ٹھنڈی تبلیغ سے، کتابوں کے لکھنے سے، مقالے تحریر کرنے سے بات پھیل سکتی ہے، غالب نہیں ہو سکتی۔ تبلیغ ہو سکتی ہے، اقامت نہیں ہو سکتی۔ اس کے لیے 2 تقاضے پورے کرنے پڑیں گے، ایک ڈسپلنڈ جماعت، ڈیڈیکیٹڈ جماعت، تن من دھن دینے والے لوگوں پر مشتمل جماعت، اور وہ جو حکم سنیں اور مانیں، حکم سنیں اور اطاعت کریں، اور وہ جماعت تصادم کے مختلف مرحلوں سے گزر کر باضابطہ جب تک کہ جان دینے کے لیے تیار ہو کر سر سے کفن باندھ کر میدان میں نہیں آئے گی، دین غالب نہیں ہوگا۔ باتیں بہت خطرناک محسوس ہو رہی ہوں گی آپ کو، لیکن بات سمجھیے، اس کا کیا، کہاں پر کیا صورت ہوگی، کیا شکل ہوگی، یہ علیحدہ بات ہے۔ اصولاً پہلے جان لیجئے، کوئی انقلاب دنیا میں نہیں آیا اس کے بغیر، کوئی پودا اپنی جگہ نہیں چھوڑتا جب تک کہ خوب جھنجھوڑ جھنجھوڑ کر اس کو آپ کھینچے نہیں، کوئی نظام اپنی جگہ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوگا
جب تک کہ اس کو بے قبول سے اکھاڑا نہ جائے، اور اس کے ساتھ جس جس کے مفادات وابستہ ہیں وہ اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگائیں گے آپ کی مخالفت میں۔ یہ تصادم جب اس شکل میں آتا ہے جس کا نام قتال ہے، جنگ ہے، آرمڈ کانفلکٹ، مسلح تصادم، جو شروع ہوا غزوہ بدر سے اور عرب کی حد تک ختم ہو گیا غزوہ حنین پر، 6 سال تک وہ مسلح تصادم جاری رہا ہے، تب اللہ کا دین غالب ہوا ہے۔ مجرد تبلیغ سے نہیں، تبلیغ سے جماعت تیار ہوئی، تربیت سے، تزکیے سے وہ صحابہ کرام کی قوت فراہم ہوئی۔ دعوت، تبلیغ، تربیت، تزکیہ، یہ سب بذریعہ قرآن حاصل، حزب اللہ، اللہ کی جماعت، اور اس جماعت نے پھر تصادم، 3 لفظ سن لیجئے، تشریح بعد میں کروں گا کبھی، پیسیو ریزسٹنس، ایکٹیو ریزسٹنس، آرمڈ کانفلکٹ، کسی بھی انقلابی تصادم کے یہ 3 مراحل ہوتے ہیں۔ ان 3 مراحل سے گزر کر اللہ کے دین کو اپنا خون دے کر، اپنی جانیں دے کر اسے غالب کیا ہے۔ یہاں آ کر جہاد قتال بن جاتا ہے۔ اب سنیے وہ حدیثیں، ان کا ترجمہ سنا دوں، آج کی بات ختم ہو جائے گی۔ میں نے آیت پڑھی تھی سورہ حجرات کی، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ۔ جان لو، مومن صرف وہ ہیں جو ایمان رکھے اللہ پر، اس کے رسول پر، پھر شک میں نہ پڑے اور جہاد کرے اللہ کی راہ میں، اور کھپائے اپنی جانیں بھی اور اپنے مال بھی۔ اولئک ہم الصادقون، جان لو کہ سچے صرف وہ ہیں۔ یہ آیت آئی ہے اس آیت کے بعد جو کل بیان ہوئی تھی، قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا۔ یہ بدو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے، اے نبی ان سے کہہ دیجئے تم ہرگز ایمان نہیں لائے ہو، بلکہ یوں کہو ہم اسلام لے آئے ہیں، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ اس حالت میں بھی اطاعت کرتے رہو گے، اطاعت کلی ہو، اللہ تمہارے اجر و ثواب میں کمی نہیں کرے گا، اس لیے کہ وہ غفور ہے اور رحیم ہے، یہ اس کی شان غفاری اور رحیمی کے صدقے ہیں۔ باقی اگر جاننا چاہتے ہو کہ مومن کون ہے، سوال پیدا ہو گیا نا، جاننا چاہتے ہو مومن کون ہے، تو سن لو، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ۔ مومن تو صرف وہ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اللہ پر اور اس کے رسول پر، پھر شک نہیں کرتے اور کھپا دیتے ہیں اپنے مال بھی اور اپنی جانیں بھی اللہ کی راہ میں، صرف یہ لوگ سچے ہیں۔ آج واضح ہو گیا ایمان اور جہاد کا تعلق، جہاد شرط لازم ہے، جہاد ہے تو ایمان ہے، جہاد نہیں ہے تو ایمان نہیں، ایمان حقیقی، ایمان قانونی نہیں۔ ایمان قانونی تو اسلام ہے، اسلام کا تعلق اطاعت سے ہے، لیکن ایمان حقیقی ہوگا تو جہاد فی سبیل اللہ ہوگا، جس کی پہلی منزل ہے دعوت و تبلیغ دین میں جان اور مال کا کھپانا، دوسری منزل ہے اقامت دین کی جد و جہد میں اپنی جان اور مال لگا دیں۔ اس کے لیے حضور کی حدیث سنائی تھی، آمرکم بخمسن، حضرت حارث اشعری اس کے راوی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، مسند احمد میں ہے، جامع ترمذی میں ہے، دونوں کے حوالے سے مشکات شریف میں ہے۔ حضور کیا فرماتے ہیں، مسلمانوں میں تمہیں 5 باتوں کا حکم دے کر جا رہا ہوں۔ ایک بات میں کہا کرتا ہوں، ایک لمحے کے لیے سوچئے، وہ 5 باتیں بھی اللہ کے رسول نے بتائی، وہ ہر مسلمان کو یاد ہیں، بنی الاسلام علی 5، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ و صوم رمضان و حج البیت۔ سب کو معلوم ہے کس کا فرمان ہے، محمد الرسول اللہ، وہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کا ایک فرمان وہ ہے جو آپ کو سنا رہا ہوں، اے مسلمانوں میں تمہیں 5 باتوں کا حکم دے کر جا رہا ہوں۔ ایک روایت میں اضافی الفاظ ہے، اللہ امرنی بہن، اور یہ نہ سمجھنا میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، اللہ نے مجھے ان کا حکم دیا ہے۔ وہ 5 باتیں کیا ہیں، جماعت کی شکل میں رہو، سمع و طاعت، سنو اور اطاعت کرو، ہجرت و جہاد، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ۔ 5 باتیں،
ذرا اس مجمع میں ہاتھ اٹھائیں وہ حضرات جنہوں نے کبھی یہ حدیث سنی ہو. اندازہ ہوا یہ 300 میں ایک کی اوسط نہیں ہے. یہاں کیا وجہ ہے؟ وجہ میں کل بتا چکا ہوں. دین کا ایک حصہ انگریز کے دور میں بھی قائم رہا تھا, وہ ہمیں یاد رہا. انگریز کے دور میں نماز تھی کہ نہیں, روزہ تھا کہ نہیں, حج تھا کہ نہیں, زکوٰۃ تھی کہ نہیں, کلمہ شہادت تھا کہ نہیں, زیادہ یاد ہے. اور دین کا غلبہ تھا کہ نہیں, نہیں, غلبہ دین کے تقاضے یاد نہیں. سیدھی سیدھی بات ہے, 200 برس ایک شے ہے ہی نہیں, اس کا نتیجہ تو یہی نکلے گا. کیونکہ یہ تقاضے ہیں غلبہ دین کی جد و جہد کے, وہ تقاضے ہیں بنی الاسلام علی خمسین, پہلی چھت کے 5 ستون. پہلی چھت تو ہے, 5 ستون بھی ہیں. تیسری چھت آپ کے ذہن سے نکل گئی, اقامت دین کی فرضیت کو آپ جانتے ہی نہیں, لہذا جو اس کے لوازم ہیں وہ کیسے یاد ہوں گے. میں نے لکھا بھی ہے کئی تقریروں میں, کیسٹوں میں, شاید سنا بھی ہو, یہ واقعہ میرے ساتھ پیش آیا. یہ حدیث بہت عرصے کے بعد مسلمانوں کو یاد دلائی تھی مولانا ابو الکلام آزاد مرحوم نے, پھر اس حدیث کو کوٹ کیا مولانا ابو العالی مودودی نے. میں نے یہ پڑھی ان کی ایک کتاب میں, یہ مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ حدیث کی کون سی کتاب میں, یہ میں آج سے 25 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں آپ. مجھے چاہیے تھی سند کہ یہ حدیث اگر ہے تو کس راوی کی روایت ہے, کون سی کتاب میں ہے. میں نے ایک دار العلوم کے شیخ الحدیث صاحب سے جا کر سوال کیا, اور میں کس سے کر سکتا تھا, کہ مجھے اس حدیث کا حوالہ چاہیے. وہ اب بھی زندہ ہیں, موجود ہیں, بزرگ ہیں, میں ان کا احترام کرتا ہوں. ان کا جواب یہ تھا کہ الفاظ بہت نامانوس ہیں, یعنی کچھ ذہن میں ہے نہیں, نامانوس سے الفاظ ہیں. اس کے بعد جب مجھے پتا چلا یہ مشکات کی روایت ہے, مسند احمد ابن حنبل اور جامع ترمذی کے حوالے سے مشکات میں. مشکات تو پہلی کتاب ہے جو پڑھائی جاتی ہے حدیث کی. سوال پیدا ہوا کہ یہ کیوں اوجھل ہو گئی نگاہوں سے. جان لیجئے یہ انسان کا ایک خاص فنومنن ہے, جس چیز پر توجہ ہوتی ہے وہی نظر آتی ہے. توجہ نہیں ہے تو آپ گزر جائیں گے اور آپ کو نظر نہیں آئے گی شے. آپ کسی اور خیال میں ہیں, آپ کے سامنے سے کوئی گزر جائے گا, آپ کو نظر بھی نہیں آئے گا کوئی گزر گیا. یہ معاملہ ہوا حضرت عثمان کے ساتھ. حضرت عثمان کسی فکر میں بیٹھے ہوئے تھے, حضرت ابوبکر گزرے, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ گزرے, سلام کیا, انہوں نے جواب نہیں دیا. اب یہ ناراض ہوئے اپنے دل میں, جا کے شکایت کی حضرت ابوبکر سے. غالباً حضور کے انتقال کے بعد کا واقعہ ہے, اور حضور کے انتقال کے صدمے میں وہ اس وقت بیٹھے ہوئے تھے. حضرت ابوبکر سے شکایت کی کہ عثمان کو میں نے سلام کیا, سلام کا جواب نہیں دیا. سلام کا جواب نہ دینے کا مطلب یہ ہے دوستی ختم, دشمنی شروع. سلام بڑی شے ہے یہ. تو انہوں نے بڑی بات محسوس ہوئی, وہ گئے حضرت ابوبکر آئے, عثمان کیا معاملہ ہے, عمر نے سلام کیا تمہیں, تم نے جواب نہیں دیا. کہا کہ حاشا وکلا, میں نے نہ سنا نہ میں نے دیکھا عمر کو گزرتے ہوئے یہاں سے. یہ کیا وجہ ہے؟ اس لیے کہ توجہ اس وقت کسی اور چیز پر تھی. آنکھیں کھلی ہیں لیکن آدمی نظر نہیں آتا, توجہ نہیں. آپ پڑھتے چلے جائیں گے, ہو سکتا ہے کہ کوئی چیز جو ہے 10 دفعہ آپ کی نگاہوں سے گزری ہو, آپ نے پڑھی نہیں. یہ معاملہ ہے, چونکہ یہ چیز ذہنوں سے اوجھل ہو چکی کہ دین کو قائم کرنا بھی فرض ہے, لہذا جو اس کے تقاضے ہیں وہ ذہن ان کو قبول ہی نہیں کرتا. الفاظ پڑھ لیتے ہیں, مفہوم کی طرف توجہ نہیں ہوتی. یہ تقاضے اقامت دین کے, بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. جماعت لازم, جماعت بھی ڈھیلی ڈھالی نہیں, 4 آنے کی ممبری والی نہیں,
بلکہ بڑی مضبوط جماعت، ڈسپلن جماعت، سم و طاعت والی جماعت، لسن اینڈ اوبے. یہ ہم نے پڑھی تھی دسویں جماعت میں ایک نظم، آپ نے بھی پڑھی ہوگی، چارج آف دا لائٹ بریگیڈ. ایک لائٹ بریگیڈ رسالہ ہے، اسے حملے کا حکم دے دیا ہے کمانڈر نے. وہ 600 افراد تھے اس دستے میں. ایک ایک شخص یہ سوچ رہا ہے سم ون ہیز بلنڈرڈ، کوئی بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے، کسی نے بڑا غلط فیصلہ کیا. کیوں؟ کینن ٹو رائٹ آف دم، کینن ٹو لیفٹ آف دم، کینن ان فرنٹ آف دم، کینن بہائنڈ دم. دانی طرف بھی توپ خانہ لگا ہوا ہے، بائیں طرف بھی توپ خانہ ہے، سامنے بھی توپ خانہ ہے، پیچھے بھی توپ خانہ ہے. اس حال میں رسالہ چارج کرے گا تو کیا ہوگا؟ خاتمہ. یہ سب کچھ نظر آ رہا ہے، سم ون ہیز بلنڈرڈ، لیکن دیر از ناٹ ٹو ریزن وائی، دیر از بٹ ٹو ڈو اینڈ ڈائی. فوج میں یہ ہے ہی نہیں کہ آپ کوشچن کر سکیں کہ یہ حکم کیوں دیا گیا. یو ہیو ٹو اوبے، ڈو اینڈ ڈائی. جب تک ایسی جماعت نہ ہو انقلاب نہیں آتا. محمد الرسول اللہ نے کسی چیز کو بھی مجمل نہیں رکھا، بل جماعت و سمع و طاعت. جماعت اور جماعت بھی کیسی؟ سم و طاعت والی جماعت، لسن اینڈ اوبے. اور یہ جماعت کیا کرے گی؟ دو کام، ہجرت اور جہاد. ہجرت کیا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں شاید صرف وطن کو چھوڑ دینا ہجرت ہے؟ حضور سے سنیے، پوچھا گیا ایو الہجرت افضل یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول سب سے اعلیٰ ہجرت کون سی ہے؟ کیا جواب دیا؟ ان تہجر ما کرہ ربک، کہ ہر اس چیز کو چھوڑ دو جو تمہارے رب کو پسند نہیں ہے. ہجر کے معنی تعلق ختم کرنا، ہر اس چیز کو چھوڑو جو تمہارے رب کو پسند نہیں. ہاں اس کی نیت رکھو کہ اللہ کرے کہ وہ وقت آئے کہ خالص دین کے غلبے کی جد و جہد میں گھر بار، اہل و عیال، مال و مطال اور اپنے وطن کو چھوڑ کر نکلنا پڑے. یہ ہجرت سب سے اونچی ہجرت ہو جائے. شروع کہاں سے ہوئی؟ رشوت لے رہے تھے، آج فیصلہ کیا نہیں لوں گا، ہجرت شروع ہو گئی. کوئی شخص شراب پیتا تھا، آج طے کر لے کہ اب نہیں، ہجرت شروع ہو گئی. جو اللہ کو پسند نہیں اس سے ترک تعلق. اور چوٹی کیا ہے؟ گھر بار وطن، اہل و عیال، مال و منال سب کو چھوڑ کر نکل جانا، جیسے نکلے محمد کے دیوانے صلی اللہ علیہ وسلم. کیا ٹرکوں میں گھر بار کا سامان لے کر گئے تھے؟ اہل و عیال کو لے کر گئے تھے؟ تنہا تنہا. کس لیے؟ صرف اللہ کے دین کے غلبے کے لیے. جہاد کیا ہے وہ میں بیان کر چکا. افضل الجہاد کیا ہے؟ ان تجاہد نفسک فی طاعت اللہ. لیکن نیت چوٹی کی رکھنی ہوگی. حضور نے فرمایا جو مسلمان مرا اس حال میں کہ نہ اس نے اللہ کی راہ میں کبھی جنگ کی، نہ جنگ کی خواہش رکھی، نہ اس کے دل میں شہادت کی آرزو تھی، فقد مات علی شعبۃ من النفاق، تو وہ ایک قسم کے نفاق پر مرا ہے، ایمان پر نہیں مرا. زیرو لیول نہیں، مائنس لیول، جو کل میں نے آپ کو بتایا تھا. نیت یہ رکھو کہ اللہ وہ وقت لائے کہ صرف اللہ کے دین کی غلبے کی جد و جہد میں جنگ کا وقت آئے اور ہماری گردن کٹے. یہ وہ آرزو ہے جو آرزو کی محمد رسول اللہ نے. لبدت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل. میری بڑی خواہش ہے کہ میں اللہ کی راہ میں قتل ہو جاؤں، پھر مجھے زندہ کیا جائے، پھر قتل ہو جاؤں، پھر زندہ کیا جائے. یہ بار بار لذت مجھے حاصل ہو اللہ کی راہ میں گردن کٹوانے کی. یہ پانچ چیزیں یاد ہو جائیں گی کہ نہیں؟ وہ پانچ باتیں ہیں پہلی منزل کی، ویسے وہ ستون اوپر تک جائیں گے، لیکن یہ پانچ چیزیں ہیں تیسری منزل کی. جماعت، جماعت سم و طاعت والی کرے گی کیا؟ ہجرت و جہاد. آمرکم بخمس، مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دیتا ہوں. اللہ امرنی بہن، اللہ نے مجھے اس کا حکم دیا ہے. بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. دوسری حدیث کیا تھی؟ سادہ سی بات ہے، اسی جہاد کی آخری منزل میں نے بتایا نا، قتال. غزوہ احزاب کے موقع پر قتال ہو رہا تھا نا، طے ہوا کہ خندق کھو دی جائے. اب پھاوڑے چل رہے ہیں،
سنگلاخ زمین ہے، پیٹوں پر پتھر باندھے ہوئے چادروں سے کس کر، اس لیے کہ کئی کئی وقت کا فاقہ ہے، اس مشقت کو آسان کرنے کے لیے ایک شعر الاپ رہے ہیں صحابہ کرام. ویسے تو دو شعر نقل کیے گئے ہیں، ایک شعر تو ایسا ہوتا تھا کہ پہلا مصرع پڑھتے تھے صحابہ، دوسرا پڑھتے تھے حضور. صحابہ کیا کہتے تھے؟ اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، اے اللہ عیش تو بس آخرت کا عیش ہے. اور عیش اصل میں عربی میں کہتے ہیں زندگی کو، تعیش، یعیش. یعیش کسے کہتے ہیں؟ زندہ باد. تو اے اللہ زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، یہ تو آنی جانی ہے، ختم ہو جانی ہے. اور حضور پھر کیا جواب دیتے تھے؟ فاغفر الانصار والمہاجرہ، اے اللہ ان انصار اور مہاجرین کی مغفرت کر دے. دوسرا شعر وہ ہے جو صحابہ ہی الاپ رہے تھے. یہ آپ کو معلوم ہے کہ بہت مشقت ہو تو اگر ایک ساتھ روشن ہو رہی ہو اور اس کے ساتھ سنکرونائز کرنے کے لیے کچھ پڑھتے جائیں تو ذرا آسانی بھی ہوتی ہے اور چوٹ بیک وقت لگتی ہے تو اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے. وہ شعر کیا تھا؟ نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا، ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے بیعت کی ہے محمد سے جہاد کی صلی اللہ علیہ وسلم، اب یہ جہاد جاری رہے گا جب تک جان میں جان ہے. جان اور جسم کا رشتہ ٹوٹ جائے ہم سرخرو ہو جائیں گے، جب تک ہے جہاد جاری رہے گا. اس سے ایک بات نوٹ کر لیجئے، بیعت جہاد. اور یہ روایت کس کی ہے؟ یہ شعر کس نے نقل کیا ہے؟ جس سے اوپر حدیث کی کوئی کتاب نہیں، امام بخاری رحمت اللہ علیہ. تیسری حدیث ہے، وہ سموتات اور جماعت، حضرت عبادہ ابن صامت فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، متفقون علیہ روایت بخاری اور مسلم دونوں کی، بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے بیعت کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، على السمع والطاعت، کہ سنیں گے اور اطاعت کریں گے، فی العسر والیسر، تنگی میں بھی آسانی میں بھی، والمنشط والمکرہ، چاہے ہماری طبیعتوں میں آمادگی ہو اور چاہے ہمیں اپنی طبیعتوں پر جبر کرنا پڑے، وَعَلَىٰ أَثَرَةٍ عَلَيْنَا، خواہ ہم پر دوسروں کو ترجیح دی جائے، وَعَلَىٰ لَا نُنَازِعُ الْأَمْرَ أَهْلَهُ، اور جن کو امیر بنایا جائے گا ہم ان سے جھگڑیں گے نہیں، وَعَلَىٰ نَقُولَ بِالْحَقِّ أَيْنَمَا كُنَّا لَا نَخَافَ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ، اور اس کی بھی بیعت ہم نے کی تھی کہ حق بات ضرور کہیں گے جہاں کہیں بھی ہوں گے، اور کسی بھی ملامت کرنے والے کے ملامت کے خوف سے زبانوں کو بند نہیں کریں. یہ بیعت ہے بیعت سموتات، حدیث متفق علیہ. وہ بیعت ہے بیعت جہاد، حدیث بخاری کی. یہ چیزیں مل کر کیا بنا؟ جماعت. آمرکم بخمس بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. اس سے جو قوت وجود میں آتی ہے وہ ہے اقامت دین کے لیے، غلبہ دین کے لیے، اسلامی انقلاب کے لیے، اللہ کی تکبیر کے لیے، اللہ کا بول بالا کرنے کے لیے، اللہ کے کلمے کی سربلندی کے لیے، پورے نظام زندگی پر اللہ کا غلبہ قائم کرنے کے لیے. یہ تین لیول ہیں ہمارے فرائض کے، اور یہی تین لیول ہمارے جہاد کے، مجاہدہ مع نفس، ساتھ ہی شیطان اور بگڑے ہوئے معاشرے سے کشمکش، مجاہدہ نظریات کے خلاف، غلط عقائد کے خلاف، الہاد کے خلاف، شرک کے خلاف، اور مجاہدہ باطل کے ساتھ ٹکراؤ، باطل کی قوت کے ساتھ تصادم، جس کی آخری شکل ہے میدان جنگ. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص، اللہ کو تو محبت ہے اپنے ان بندوں سے جو اس کی راہ میں جنگ کرتے ہیں صفے باندھ کر، گویا کہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے. یہ ہے چوٹی، یہ ہے محبوبیت کا مقام، یہ ہے بلند ترین مقام. یہ پہلے بتا چکا ہوں، اہم ترین منزل پہلی،
اور بلند ترین منزل تیسری. یہ ہے جہاد اور یہ ہے ایمان. بس میں اب اللہ تعالیٰ سے اس دعا کے ساتھ اپنی اس گفتگو کو ختم کر رہا ہوں. دیکھیے دو چیزیں ہوتی ہیں، فہم صحیح عمل صحیح. یہ ساری کوشش کا ہے کہ یہ فہم صحیح کی، دین کے تقاضے سمجھ میں تو آئیں، دین کے فرائض کا احساس و شعور تو ہو، یہ بھی معلوم ہو کہ ہاں نماز روزہ اور زکوٰۃ اور حج یہ ستون ہے جس پر چاروں عمارتیں تینوں چھتیں کھڑی ہیں. لیکن یہ کہ وہ چھتیں بھی تو سامنے ہو، پہلی بھی ہو، دوسری بھی ہو، تیسری بھی ہو، پھر اللہ تعالیٰ ہمت دے، آغاز کرے انسان تو منزل وہاں اونچی رکھے، نگاہ بلند، سخن دل نواز جہاں پرسوز. یہی ہے رخت سفر میر کارواں کے لیے. نگاہ اگر نیچی ہو گئی تو پھر معاملہ خراب ہو جاتا ہے. باقی یہ کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہوتا ہے کہاں تک پہنچ پائیں گے، لیکن رکھے نگاہ بلند کہ وہ منزل ہے، وہاں تک جانا ہے، وہ ہے ہماری آخری منزل. منزل ما کبریاست، ہماری منزل ہے اللہ کی شان کبریائی، اس شان کبریائی کا نفاس. یہ مجھ سے دو تین باتیں ذاتی سطح پر پوچھی گئی ہیں، وہ میں بات آپ سے عرض کر دیتا ہوں. ویسے سوال جواب کی نشست تو بعد میں ہونی ہے. بعض حضرات دریافت کرتے ہیں کہ جب ڈاکٹر صاحب نے اپنا پروفیشن چھوڑ دیا تو اب ذریعہ کفالت کیا ہے. بہت دلچسپی ہے لوگوں کو ان چیزوں سے، تو یہ بات سمجھ لیجئے، میں جب پریکٹس کرتا تھا 16 سال میں نے پریکٹس کی ہے، کچھ ایک خاندانی کاروبار بھی تھا اس میں بھی میری کچھ شرکت تھی. اس وقت جو ہے ایک مکان بنایا تھا، اس کا کرایہ اب مجھے مل رہا ہے. میری اپنی رہائش جو ہے ہم نے قرآن اکیڈمی بنائی ہے، انجمن خدام القرآن کے زیر اہتمام، اس میں ہے. وہ کرایہ مجھے نہیں دینا پڑتا، اس میں میری رہائش، پانی، بجلی، یہ سب مجھے وہاں پر مفت مہیا ہے، اور میری دال روٹی جو ہے میرے اس کرائے سے چل جاتی ہے. اس کو اچھی طریقے سے سمجھ لیجئے. باقی یہ کہ یہ درس اور تقریر اور یہ کیسٹ، مجھ سے کل کوئی صاحب کہہ رہے تھے، پوچھ رہے ہیں کہ ان سے ڈاکٹر صاحب کو کیا فائدہ ہے، اور یہ جو کوئی یہاں پر کتابیں بکتی ہیں. اچھی طرح جان لیجئے کہ میرا ایک پیسے کا کوئی تعلق ان چیزوں سے نہیں. کتابوں کا میں نے پہلے دن عرض کر دیا تھا، ہماری میری کتابیں ساری کی ساری بالکل وقف عام ہیں، جو شخص چاہے شائع کرے، مفت تقسیم کرے اپنے ثواب کے لیے تو اس کو اجازت، بیچے اس کو اجازت، مجھے کوئی اعتراض نہیں. مجھے کیا ہوگا، انجمن کو کوئی اعتراض نہیں، تنظیم کو کوئی اعتراض نہیں، اس لیے کہ ان سب کا مقصد دین کی تبلیغ و اشاعت ہے. جو کوئی چھاپے گا وہ ہمارا مددگار ہے، اس نے اس میں کوئی پیسہ کما لیا تو ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں. حج کے لیے جاتے ہوئے بھی تو لوگ کاروبار کر سکتے ہیں آخر، لہذا اگر وہ چھپا کر اس کو اور اس میں اس کو بیچتے ہیں، کوئی نفع کماتے ہیں، مجھے اعتراض نہیں. مجھے ایک پیسہ نہیں چاہیے، نہ آج تک کوئی ایک پیسہ اس سے میں نے کمایا، نہ آج تک مجھے اس کی کوئی ضرورت ہے. نمبر دو، کیسٹس کا معاملہ ہے. میں نے سنا یہاں کوئی پارٹی جو ہے بیچتی رہی ہے، بہت مہنگی بیچتی رہی ہے میرے کیسٹ، تو میرے تو فرشتوں کو بھی پتہ نہیں کہ کون ان کو بیچتا ہے. ویسے تنظیم کے تحت ہمارا انتظام ہے کیسٹس کا، لیکن کھلی جاتا اور کیسٹ کو روک بھی کون سکتا ہے؟ ایک آپ لے جائیں 100 بنا لے کل، تو کیا اس کے اوپر کسی کی پابندی ہے؟ بہرحال کسی بھی اعتبار سے میرا ایک پیسے کا تعلق بھی نہ ان کیسٹس سے ہے، نہ ان کتابوں سے. ایک سوال یہ پوچھا گیا ہے کہ یہ جب کہیں جاتے ہیں ترس اور تقریر کرنے کے لیے تو کتنا نذرانہ وصول کرتے ہیں؟ وہ یہ بیٹھے ہوئے ان سے پوچھ لیجئے گا جب میں چلا جاؤں کہ کتنا نذرانہ پیش کیا ہے. یہ ضرور ہے کہ خرچہ، ٹکٹ جو بھی ہے وہ کرتے ہیں، مجھے ٹھہراتے ہیں، جو کھلاتے ہیں کھاتا ہوں، یہ ذمہ بھی ان کا ہے. باقی اس کے سوا ایک پیسے کا کوئی تعلق آج تک میرا نہیں. یہ ضرور ہے میں بتا دوں، کہیں آپ کہیں کہ یہ جھوٹ کا ایلیمنٹ شامل ہو گیا. سرکاری ادارے ایسے ہیں، مثلا نیپا ہے، وہاں پہ لیکچرز کے کچھ ان کے اپنے مقرر ہیں کہ یہ مشاعرہ ہوتا ہے جب بھی کہیں وہ لیکچرز کے لیے کسی کو بلاتے ہیں، وہ میں لیتا رہا ہوں. اسی طریقے سے ٹیلی ویژن کا معاملہ ہوا تھا، اس کا ایک معاوضہ، حالانکہ میری پیشکش یہ تھی، میں نے یہ کہا تھا کہ میں ایک پیسہ نہیں لینا چاہتا. انہوں نے کہا صاحب ہمارا قانون یہ، اس کے بغیر ہم کر نہیں سکتے پروگرام. میں نے کہا ٹھیک ہے، پھر مجھے پروگرام زیادہ عزیز ہے، تو مجھے اگر وہ آپ دے دیں گے مشاعرہ میں لے لوں گا، وہ میں نے لیا ہے.
اس کے بعد پھر میں نے یہ کہا تھا مئی 1982 میں ضیاء صاحب کو خط لکھا تھا کہ یہ وقت بہت کم ہے، آدھا گھنٹہ ہے، یا تو اس کا ایک گھنٹہ کروائیے اور یا یہ ہے کہ اس کو ہفتے میں 2 دن کروائیے۔ اور پھر اس خط کے اندر میں نے جو رجسٹرڈ بھیجا تھا اس میں یہ لکھا تھا کہ میں ایک پیسہ نہیں لینا چاہتا، مبادہ یہ خیال ہو کہ یہ جو ہفتے میں ایک ہوتا ہے تو جو پیسے ملتے ہیں 2 دفعہ ہوگا تو ڈبل پیسے کے لیے شاید کہہ رہا ہے یہ۔ میں نے کہا میری پھر پیشکش یہ ہے کہ میں ایک پیسہ بھی نہیں لینا چاہتا۔ خیر وہ تو انہوں نے اسی کی جڑ کاٹ دی، ایک کی 2 وہ کیا کرتے ہیں، وہ آدھا گھنٹہ بھی نہیں رہا، وہ ایک کا تو سوال ہی نہیں۔ بہرحال ان چیزوں میں ریڈیو ٹاک ہے، ٹیلی ویژن اپیئرنس ہے، یا اسی طریقے سے سرکاری اداروں میں میرا جانا، اس کا کچھ معاوضہ جو ان کے ریٹس ہیں وہ مجھے ملتا رہا ہے۔ باقی یہ کہ آج تک اللہ کا شکر ہے ایک پیسہ کسی عوامی تقریر کا، کسی درس کا، کسی جگہ پر جا کر واس کہنے کا میں نے وصول نہیں کیا، اور نہ اس کا کوئی ریٹ ہے اور نہ اس کے کوئی ہمارے ہاں کوئی اس کا سلسلہ ہے۔ یہ اچھی طرح سمجھ لیں، کیا کتب اور کیسٹوں کو ان کی کوئی رائلٹی ملتی ہے وہ میں بیان کر چکا ہوں، میری ایک پیسے کی رائلٹی نہیں ہے۔ اور جو شخص چاہے، اگر کوئی شخص فرض کیجئے کہ کیسٹ 8 درہم کا بیچے گا تو میرا کیا بگڑتا ہے بھائی، میری بات تو اس نے پہنچا دی نا، میرے ساتھ تو وہ تعاون ہی کر رہا ہے، باقی اس میں اس نے پیسے اگر کما لیے اپنے لیے کما لیے، اس میں میرا حصہ کوئی نہیں۔ باقی ہم جو کچھ کرتے ہیں تنظیم کے تحت کیسٹوں وغیرہ کا معاملہ، اس میں کچھ مارجن رکھتے ہیں، لیکن وہ تنظیم کا، اس لیے کہ اس کے ماسٹر کیسٹس رکھنے پڑتے ہیں، اس کے لیے مشین لی گئی ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے لیے، تنظیم کو کوئی بچت ہو تو ہو، اس کا کوئی تعلق میری ذات کے ساتھ نہیں۔ یہ وضاحتیں اصل میں کچھ ضروری تھیں، اس لیے کہ شیطان جو ہے، یہ آج ہی میں نے بتایا بڑا بدماش ہے وہ، جسے اللہ نے چھٹی دے رکھی ہے قیامت تک کے لیے، اور اس کا حال یہ ہے کہ قرآن مجید میں کہا گیا ہے کہ وہ تم پر وہاں سے حملہ آور ہوتا ہے جہاں سے تمہیں گمان بھی نہیں ہوتا۔ انہو یراکم ہو و قبیلہ من حیث لا ترونہم۔ پھر یہ کہ حضور نے فرمایا کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرا الدم، شیطان انسان کے خون میں سرایت کر جاتا ہے۔ کوئی خلیہ ہمارا، کوئی سیل ہے جہاں خون نہ پہنچے، خون نہیں پہنچے گا وہ سیل ڈیڈ ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے یہ شیطان جو ہے انسانی وجود میں سرایت کر جاتا ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ شیطان صاحب کو اپنا وقت جو ہے کسی ڈانسنگ ہال میں لگانے کی ضرورت نہیں، وہاں تو اس کا کام خود ہی ہو رہا ہے، اسے ساری توجہ کرنی پڑتی ہے ان کاموں پر۔ اسے چیلنج محسوس ہوگا تو یہاں سے ہوگا کہ یہاں سے میری جڑ کاٹی جا رہی ہے، وہاں تو اس کے چیلے چاٹے خود لگے ہوئے، اس کو کوئی ضرورت وہاں جانے کی نہیں ہے، ساری توجہ اس کی یہاں ہوتی ہے، لہذا وہ پھونکے مارتا ہے کانوں میں۔ آئے ہیں تو لازماً کوئی بڑی رقم لے کے جائیں گے، اور کوئی بڑا نذرانہ ہوگا، اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا۔ بہرحال یہ ضرور ہے، میں آپ کے سامنے اعتراف کرتا ہوں کہ یہاں کے ایک بڑے ہوٹل میں مجھے انہوں نے ٹھہرایا ہے، یہ انہوں نے اپنا پریسٹیج ایشو بنا لیا، مجھے وہ جگہ پسند نہیں ہے، لیکن بہرحال جو خرچہ ہے وہ ان کا ہے، اور جہاں انہوں نے ٹھہرایا وہاں میں ٹھہر گیا ہوں۔ باقی یہ کہ کوئی اس کی اجرت، کوئی ان اجریہ الا علی رب العالمین، میرا اجر جو ہے وہ اللہ کے ذمے ہے، میں اسی سے طالب ہوں، اور جو اجرت اور جو اجر اللہ دے سکتا ہے وہ کوئی نہیں دے سکتا۔ تو اللہ تعالیٰ سے میں بھی دعا کرتا ہوں، آپ بھی دعا فرمائیں میرے حق میں، کہ اللہ تعالیٰ کسی اور شے کی آلائش کو اس میں شامل نہ ہونے دے، اللہ کے دین کا پیغام صرف اس کی رضا کے لیے پہنچاتا رہوں، بات سمجھاتا رہوں۔ باقی یہ کہ یہ جان لیجئے، آپ بڑے خوش ہو رہے ہوں گے کہ ہمارے پاس بڑا فہم اور بڑی سمجھ دین کی جو ہے جمع ہو رہی ہے، لیکن جتنی یہ جمع ہو رہی ہے اتنی ہی مسئولیت زیادہ ہو رہی ہے، جواب دہی اللہ کے ہاں 10 گنا زیادہ ہو جائے گی 10 دن بعد۔ اس لیے یہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ یہ انسان سب کچھ جان کر وہیں کا وہیں رہ جائے، زمیں جنبت نہ جنبت گل محمد، تو یہ معاملہ جو ہے بڑے گھاٹے کا معاملہ ہے۔ آپ سمجھیے، غور کیجئے، اللہ سے توفیق مانگیے کہ جو بات سمجھ میں آئے۔ میں نے وہ حدیث آپ کو سنائی تھی، 5 سوال ہوں گے، عن عمر ہی فیما افنا وان شباب ہی فیما ابلا، عمر کا حساب 80 برس بتا کر آئے، کہاں بتائی، خاص طور پر جوانی کے دن کہاں گزارے، کہاں گلائی جوانی، وان مال ہی من اکتسبہ وفیما انفقہ، مال کے بارے میں بتاؤ، کہاں سے کمایا تھا، کہاں خرچ کیا تھا، پائی پائی کا حساب،
وَعَمَّا عَمِلَ فِيمَا عَلِمَا، جو علم حاصل ہوا اس میں عمل کتنا کیا۔ تو آپ کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ آج جو ذمہ داریوں کا تصور آیا ہے اس کو ذہن میں پکائیے اور اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کو عملاً اختیار کرنے کی اور ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔